أنشأنا أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردن الرحمن بضر لا تغني عني شفاءتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وعيت لهم الظلمة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما ملأت أيديهم فلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وعيت لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر على الليل السابق النهار وكل في فلك يسبحون. وعيد لهم أن حملنا ذرية في الفلك المشحون. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أرجوهم الله وشاء الله أتأمى إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة لهم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا لهم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وعن بدون هذا صراط مستقيم. ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمون أيديهم وتشهدوا أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نوح من ركز في الخلق فلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا وهلك الكون ولا الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما ملأت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال ما هي لزام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فأنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر ألا أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سورة المباركة الفاتحة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وظل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل اسم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطية أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفئ بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزيني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانيا وفي جميل الأهوال متواضيا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وأضم فيما عندك رغبته. اللهم أضم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكروك وظهر أمرك وغلب كهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبه غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرعت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاضح من البلاء أقلته وكم من إثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهل له نشرته. اللهم أظم بلائي وأفرط بي سوء أحالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني النفع بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بإزتك أن لا يحجب عنك دعائي
سوء عملي وفعلي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تواجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت في هوى نفسي، ولم أحترس في من تزين عدوي، فغرني بما أهوى وأسأده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعد أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك. وألزمني حكمك وبلاءك، وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مدعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزا أتوجه إليك إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي وذقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، أبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك، ولهج بي لساني من ذكرك، وأذقته ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شئ لي يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر أهوت من الإنم بك حتى صارت خاشية، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك الطاهية، وأشعرت باستغفارك مضعنا ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك أنك يا كريم. يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاري على أهلها، ألا أن ذلك بلاء ومكرون قليل مكسو، يسير بقاء قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل العقول المكاري فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهلي، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الظليل الحكير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي؟ لي من عذابي وشدته أم لطول البلاء ومدته؟
فلئن صيرتني للعقوبات ما عداك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني يا إلهي صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي أفوك فبإزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لا أضجن إليك بين أهل هاضجيج الآملين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولو نادينك إن كنت يا ولي المؤمنين يا غاية أعمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتك وضاقت أعماطها بمعصيتك وهبس بين أطباقها بجرمه وجريرتك وهو يضج إليك ضجيجا معمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوصل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في الأظلام وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يهركه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في إتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الذن بك والمعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطوا لولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقر ولا مقام لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملاها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتديا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تحب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررت وكل جهل عملته قتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباته الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي ما جوارهم وكنت أنت الرقيب عليهم من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترت وأن توفض حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيدي ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي
يا ربي يا ربي يا رب. أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وأهالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه مؤولي يا من إليه شكوت أهوالي. يا ربي يا ربي يا رب. قو على خدمتك جواره واشتد على العظيمة جوانه وهب لي الجد في خشيته والدوام في الاتصال بخدمته حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك ذنوب المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فارد ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظ لي برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك مطيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني أثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بإبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبإزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاه البكاء. يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم يا عالم لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله وعلى أئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. فاتحة. محمد وآل محمد صلوات.
اللهم أوكل على أهل الكبار السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض بحق حزرة عباس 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 بتحت وليك زهرك تدوح شابر ترأك أم البنين ماهي هر سورة جلن ما هدر سنا جداحي تا حشر تجسكايم دنيا مبس وفاحي عباس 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 تري علم كتامي هر شخص كراهه مظلوم كربلاك زينب كواسطه بردسي كويسا بردس منها أجد صدق موسك جسكا غرب لتقى ياحي عباس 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 أس وقت جبك زينب در بارك مغيتي كاري نمازي أوسي مفيل سجي حويتي ظالم يبوچ داتا غازي تراك حاحي بالو سموچ باي زينب يكرهيتي عباس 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 تلك مراد غازي تر ألم سباي روتي هوي جمعي
تَرَى أَلَمْ بَأَيْ زَهْرَ كَدَرْدِ بَهَلُكَ دَتِ هَوَاسْتَ فِزَاكِ كَانِ زِمَي مَرَى بِنَا مَأَيْ Abbas, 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 Abbas. Sham ghariba majiz Kakhr ta jal gaya hai Kano se bali abhi Hai shimra lagaya hai Is bebasi se mola Bachi koi na tarse Farshe azab pe rokar Har dil ye keh raha hai Abbas, Abbas, Abbas Abbas, Abbas, Abbas Jitne bhi ashq mola Kirtas par ghire hai Masooma ki kasam hi غازی فقط تره ہے وہ کچھ رقم کرو میں جو نہ رقم ہوا ہے الفاظ ہو اتار کر یا ورثے جو پڑے ہے Abbas, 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 Abbas. Salawat. Our Muhammadi Madrasa ambassador today is Reza Ali Khwaja. He is 11 years old and in class P7. Reza Ali will be looking into the life of Jafar bin Ali. Please welcome him to the podium with a loud salawat. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. My name is Reza Ali Khwaja and I am a student of Muhammadi Madrasa. I thank the administration of Muhammadi Madrasa for giving me a chance to present this speech, which is part of the series of the Heroes of Karbala. The personality that I'm going to talk about today is Jafar ibn Ali alayhi salam, one of the brothers of our dear Imam Hussein alayhi salam. It was night time. The land of Karbala hosted both the best and the worst of people. The best were preparing to receive the divine gift of martyrdom from their Lord. The worst were aiming for temporary worldly benefits. The best sided with Imam Hussein alayhi salam, the worst with Yazid.
Among the best was a young man in his early 20s, strong, brave, responsible, and knowledgeable. He talked to his Lord while tears rolled down his cheeks. His style reminded others of his father, Amir al-Mu'mineen, Hazrat Ali ibn Abi Talib, alayhi salam, salawat. This was Ja'far ibn Ali. He had accompanied his Imam all the way from Medina. He remembered his mother Bibi Umm al-Banin's farewell advice. My son, don't ever leave Imam Hussein alone. He is the son of the Lady of Paradise, Hazrat Bibi Fatima, Salamullah alayha salawat. He is your Imam and your leader. You should be ready to sacrifice your life in his defense. I will not forgive you if he is hurt while you are alive. On the night of Ashura, he went to his Imam to check if he was needed. He saw his Imam conversing with his beloved Lord in the last night of his life. Ja'far was overcome with emotion. Why should he be killed? He invites them to heaven while they insist on hell. They are avenging the deaths of their ancestors who were killed by our father in battles of Badr and Uhud. They were infidels. He looked at the enemy's camp and wondered. They have abandoned the progeny of the Holy Prophet, sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. Salawat. How can they call themselves Muslims? They have forgotten what the Holy Prophet said. I am leaving among you two weighty things, the Book of Allah and my pure progeny, the Ahlul Bayt. If you cling to both of them, you will never go astray. He then heard his eldest brother, Hazrat Abbas, calling him and his brothers. After praising Allah, Abdul Fadl Abbas addressed them, saying, my dear brothers, Imam Hussein is not our brother. He is our Imam, and obedience to him is obligatory. It is true that we are from the same father, but he is the son of Lady Fatima Zahra, salamullah alayhi salawat. He is the grandson of the Holy Prophet, salawat. And we are at his service. Therefore, prepare yourselves to defend him from the arrows and spears that come his way. Ja'far spent all night guarding his Imam from any possible surprise attack and anxiously waited for dawn. On the day of Ashura, when the battle was underway, Ja'far went to his Imam and asked for permission. The Imam permitted him with tears in his eyes. He rode into the battlefield and introduced himself. I am Ja'far, the honored, the son of Ali alayhi salam. Ali was generous, kind, and the chosen wali. Ja'far Tayyar, my uncle, attests my nobility. He too symbolizes bravery. I am the defender of Hussein ibn Ali, who is truly blessed by Almighty Allah. Ja'far then fought bravely and killed many of the enemy soldiers. At last, Hani ibn Sabit eventually succeeded in killing this brave soldier. Ja'far fulfilled his promise to his mother and made sure his Imam did not get hurt while he lived. Eternal bliss awaited this young martyr in the hereafter. I pray to Allah that he gives us tawfiq to follow in his footsteps of heroes of Karbala and make Imam Hussein proud of him. Ameen. Thank you for listening. Salawat. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Namaz Wahshad is requested for Marhuma Ashraf by Abdul Rasul Ramtullah, who passed away and was buried today in Dar es Salaam. Please recite the Surah Fatiha for the Marhuma Al-Fatiha. Tonight's majlis is for the Isali Sawab of Marhumin of Muraj family, Marhumin of Haji Rashid Muraj family, Marhumin of R. Valli family, Marhuma Leila by Haji Rashid Muraj, Marhuma Tahira by Ghulam Raza Muraj, Marhum Muhammad Hussein Hansraj, Marhum Raza Somani, Marhum Ali Muhammad Walji, Marhuma Fatima by Manji, Marhuma Fatima by Ja'far Ali Ismail Rauji, Marhum Ja'far Ali Ismail Rauji, Marhumin of Ismail Rauji
Ali family, Marhuma Marzia Hassan Ali Ismail, Marhum Hassan Ali Ismail, Marhuma Zainab by Hassan Ali Ismail, Marhuma Khadija by Saleh Muhammad Jafar, Marhum Muhammad Ali Rajpar, Marhuma Rubab by Muhammad Ali Rajpar, Marhumin of Muhammad Ali Rajpar family, Marhumin of Ahmed Bandali Manji family, there was Marhumin of Ahmed Bandali Manji family, Marhum Hussein Mauji, Marhum Ali Jawad Minaz Ladak, Marhum Al Rakia Mauji, Marhum Rukaya by Al Rakia Mauji, Marhumin of Mauji family, Marhumin of Dunji family, Marhumin of Khalfan family, Marhumin of Juma family, Marhumin of Jawaid family, Marhum Abdul Hussein Suleiman, Marhumin of Suleiman Haji Ali Murad family, Marhumin of Ibrahim Haji Ali Murad family, and Marhum Ramzan Ali Bojani. Please recite a Surah Fatiha for these and all Marhumin. Al Fatiha. The Imam Hussein alayhi salam blood donation campaign session this Muharram will take place at the Joseph Chamberlain College on Saturday the 28th of October. The NHS staff will have stalls outside both the ladies and gents entrances in the mosque after the main program tomorrow. Those who wish to donate blood can book an appointment tomorrow night with the staff or can alternatively visit the IUS website to book an appointment online. Anyone who can donate blood is highly encouraged to take part in this noble cause. The Marsha book Noor-e-Iman Volume 1 is available to purchase at the treasurer's desk in the gents and from Sukena Aunty Khoja in the ladies, selling at £3 per copy, with all funds going towards the Jamaat fund. Mu'mineen are requested to donate generously into the Muharram Safar Fund. The Muharram Safar Fund is a general fund that will be used for all the various costs that are incurred during these 2 months. These include the costs of the marquee, alims, ashura niyaz, chehlum niyaz, tabaruk and sabil. Those who wish to donate towards a specific cause should mention this when making the donation. The Husseiniya Youth Committee have organized a midnight majlis, Tears of Hussein alayhi salam, tomorrow, Friday the 29th of September, commencing at 11:59 p.m. at the Husseiniya Mosque. All are urged to attend. Tomorrow, being the ninth night of Muharram, the program will commence at 7 p.m. with Dua Samat, followed by Maghribain Salat, Marshia, Muhammadi Madrasa Ambassador Speech, Announcements, Majlis, Shabih, Matam, Saf Matam, and ending with Ziyarat. Just before the Majlis, I would like to call upon our President, Brother Ghulam Raza Datu, to come and address the community. Please welcome him to the podium with a loud salawat. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Respected scholars, my elders, brothers, sisters, and children, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are gathered to commemorate the martyrdom of Hazrat Abbas alayhi salam. He is Abul Fadl, the father of virtue. He is Kamar Bani Hashim, the moon of the Bani Hashim. He is the king of loyalty. In the history of Islam, in fact, in the entire history of Islam, there have been various alamdars. But when the word alamdar is used, we always straight away recall him. He is the alamdar of Imam Hussein's army. He is also known as Babul Hawaij, the door to fulfilling needs. And he is also the door to Imam Hussein alayhi salam. When his hands were cut, one can only imagine how he fell on the hot sand of Karbala. And when he called out to Imam Hussein alayhi salam for the last time, Imam said, "O Abbas, my back is now broken." Our center is blessed to be named after this great personality. I stand in front of you today to appeal for your support to rebuild our center, so that we can have better facilities to cater for all and perform our azadari. I spread my hands out to each and every one of you in the name of this alamdar.
He is Babul Hawaij. Pledge your donations tonight in his name for the fulfillment of your legitimate desires. Let us all now play our part in this project so that we can take our community forward. Everyone has something to give, and we all know what we can give in his name. The more we give, the returns are even greater. Bibi Fatima alayhi salam is watching us. Is watching us as we are the nation that has been created to mourn the tragedy of Karbala. Therefore, I urge everyone of all age groups to place their donations, khums, and standing orders for our project to the volunteers outside. I am certain that with his wasila, Allah subhanahu wa ta'ala will reward us abundantly in this world and the hereafter. Amin. As of now, the building committee is focusing fully on two final hurdles that we have to overcome to get our center ready. One, to commence construction as soon as possible, and two, to embark on fundraising locally and internationally. To demonstrate our full commitment to Abbasi Islamic Center project, can we all say with the loudest of our voices, Labbaik Ya Abbas, three times. Labbaik Ya Abbas, Labbaik Ya Abbas, Labbaik Ya Abbas. Ahsant. Let us remember the call of Imam Hussein on the day of Ashura in the plains of Karbala. Hal min nasirin yansuruna. Is there anyone to help me? It was not only for that place and time. It is for every place, for time immemorial. So let us respond to that call. We also recite in Ziyarat-e-Ashura, Bi Abi Antum wa Ummi. May my father and mother be sacrificed for you. So let us put some of it in action by taking the pain to donate generously to our project. I sincerely look forward to all your support. I will end with a request to recite a Surah Fatiha for all our marhumin, Al-Fatiha. Ahsant. Mominin, just before the second marsha, can I ask you all in all the halls to move as far forward as possible with three loud salawat, salam Muhammad wa Ali Muhammad. وعلي محمد الصلوات باري ديگر صلوات جبري دا سر سچني میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا آل عمران کہا اور زندان کہا یہ بہن قید ہوئی تو نہ آیا غازی جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی ہم کو پانی نہ ملے تیری خوشبو تو رہے تیرے
بازو نہ کٹے چاہے مشکی زاچ دے یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا مجھ پہ ہے تشنا لبی تو نہ آیا غازی جبردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی دوپ میں ٹوٹا شجر تجھ سے آباد تا گئے اے برہنا میرا سر کیا نہیں تجھ کو خبر اے علمدار وفا اس بہن کو با خدا تجھ سے دارستی بری تو نہ آیا غازی جبردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی آ گئی شام علم لٹ گئے اہل حرم ریت پر جلتی ہوئی ہو گیا ٹھنڈا علم پرسہ دینے کے لیے مجھ سے ملنے کے لیے آ گئے بابا علی تو نہ آیا غازی جبردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی کیا کہوں شعر میرے میری داہم کو لیے یہ مسلمان سارے شہر در شہر گئے خلقت کوفہ کبھی خلقت شام کبھی اور ہاں ہم بے ہنسی تو نہ آیا غازی جبردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی کتنی بے بس تھی بہن اے شہنشاہ اے وفا نام لے لے کے میرا جب یہ ظالم نے کہا ناز تھا جس پہ تجھے اب بلاؤ نہ اسے اور میں روتی رہی تو نہ آیا غازی جبردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی قید خانے میں قضا جب سے کینہ کو ملی دیکھے کرتے کا کفن بچی دفنائی گئی اس گری نام تیرا سورت ناد علی دکھ میں دہراتی رہی تو
هنا يا غازي جبر داس سچنی میں صدا دیتی رہی تو نایا غازی ہم کو پانی نہ ملے تیری خوشبو تو رہے تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکی زچ دے یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا مجھ پہ ہے تشنا لبی تو نہ آیا غازی جبر داسے سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی آل عمران نے کہا اور زندہ نے کہا یہ بہن قید ہوئی تو نہ آیا غازی جبر داسے سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی محمد وآل محمد صلوات. چونکہ آج کی مجلس میں ذرا غم کا بیان بھی زیادہ ہوگا اور جو اب تک میری 7 مجالس ہو چکی ہیں تو بہت سی باتیں انکمپلیٹ ہیں انہیں بھی بیان کرنا ہے تو میں یہ چاہوں گا کہ میری مجلس میں درمیان میں کوئی ڈسٹربینس نہ آنے پائے شروع سے ہی ایک ایسی ریکویسٹ جس کی ابھی تو ضرورت نہیں لگ رہی ہے لیکن درمیان میں ضرورت پڑ سکتی ہے اور وہ ریکویسٹ یہ ہے کہ آج بڑی رات ہے باب الحوائج کا تذکرہ ہے مومنین کے زیادہ آنے کے چانسز ہیں تو تھوڑی آپ زحمت برداشت کریں جہاں جہاں آپ کے لیے پاسیبل ہو آگے آنا اسپیسز کو فل کرنا ایک مرتبہ شروع مجلس میں اس عبادت کو آپ انجام دے دیں تاکہ پھر میرا بیان مسلسل جاری رہے لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين ابي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد
سيما لا بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر. اللهم اجل فرجه وقرب زمانه وكثر أنصاره وأهلك أعداءه ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، نحن نكتب ما قدموا وآثارهم، وقال عسى ربك أن يبعثك مقاما محمودا، وقال قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، وقال ولسوف يعطيك ربك فترضى. شب جمعہ ایام عزا کے پہلے عشرے کی شب جمعہ، باب الحوائج کا ذکر کرنے والی رات، اور معراج کا بیان جو موضوع نہیں تھا، باتیں تو کچھ اور تھیں، لیکن ان دوسری باتوں کو سمجھانے کے لیے معراج کا واقعہ پڑھنا پڑا. یہ تین چیزیں ہماری آج کی مجلس میں بیان کی جائیں گی، گرچہ ایک گھنٹے میں ان سب کا بیان ذرا مشکل تو ہے، تو ہو سکتا ہے کہ کسی وقت میری مجلس کی سپیڈ ذرا سا فاسٹ ہو جائے. ایک جملہ میں نے کل یا پرسوں دو دن پہلے کہا تھا کہ معراج کے اس واقعے کے اندر مولا کی ولایت کا اعلان ہونا تھا، علی کی ولایت امت کو عطا ہونا تھی، اصول دین کو کمپلیٹ کرنا تھا. توحید آ چکی ہے، قیامت کا بیان آ چکا ہے، یہ معراج سے پہلے رسالت کا تو تذکرہ ہو چکا ہے، اب امامت کا مسئلہ. مگر اسی معراج کے سفر میں پہلے سے لے کے آخری یعنی بارہویں امام تک کا بیان ہوا، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں سورہ بنی اسرائیل یعنی چلڈرن آف اسرائیل، اس سورہ میں تین الگ الگ جگہوں پر معراج کے ذکر کو ذکر کیا گیا. ان میں سے جو تیسری جگہ ہے جہاں کی آیت میں اکثر تلاوت کر رہا ہوں، رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل من لدنک سلطانا نصیرا، وہیں پہ یہ آیت بھی آئی، جو آج میں نے خطبے میں دوسری آیت بنا کے تلاوت کی. یہ آیت بھی معراج کے سفر میں عطا ہوئی ہے، اور بنی اسرائیل میں جہاں سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 پارہ نمبر 15 جہاں پہ معراج کا تیسری بار ذکر ہوا، وہاں پہ یہ آیت آئی. کون سی آیت؟ اگرچہ یہ آیت آدم سے لے کے قیامت تک کے لیے، لیکن صحیح معنوں میں اس آیت کا امپلیمنٹ اس دنیا میں ہوگا جس دن امام ظاہر ہوں گے. یہی وجہ کہ تمام روایتوں میں یہ جملہ لکھا، کیونکہ ابھی ایک اناؤنسمنٹ ہوا جس سے مجھے پتا چلا کہ برمنگم کی اس محفل میں دعائے سماعت ریگولر پڑھی جاتی. دعائے سماعت کا تعلق ظہور امام سے ہے، لیکن اس سے پہلے جمعے کے دن فجر کے وقت جب جبرائیل زمانے کے امام کے ظاہر ہونے کا اعلان کریں گے، میں ذرا زیادہ فاسٹ ہو گیا تھا، جمعے کے دن فجر کے وقت جب جبرائیل یہ اناؤنسمنٹ کریں گے، جبرائیل سید الملائکہ، تمام ملائکہ کا سردار ہے، اسٹیٹس بہت ہائی ہے، وہ جماعت کے مکھی نہیں ہیں، لیکن یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ اناؤنسمنٹ وہ کریں. جب وہ یہ اناؤنسمنٹ کریں گے کہ امام آ چکے ہیں، تو جس آیت کی تلاوت کر کے امام کے آنے کا پیغام دیں گے، وہ یہی آیت جو شب معراج سورہ بنی اسرائیل میں آئی، جا الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. آج حق آ گیا، باطل مٹ گیا، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باطل کو مٹنا. یہ ویسے تو یہ ایسا یونیورسل قسم کا پرنسپل ہے کہ آدم سے لے کے قیامت تک ہمیشہ حق آتا ہے اور باطل مٹتا،
لیکن صحیح معنوں میں جو اس آیت کی ضرورت پیش آئے گی وہ زمانے کے امام کے ظہور کے وقت کے جس کا کام ہی یہ ہے کہ دنیا سے تمام ظالموں کا خاتمہ کرے. لیکن یہ آیت جو امام زمانہ کے ظہور کا اعلان ہے یہ کب عطا ہوئی ہے؟ معراج کی رات. تو بس اس آیت کے بعد پھر وہ میرا کل کا جملہ کہ جب پیغمبر گئے تو مزید بھی زمانے کے امام کے حوالے سے کچھ باتیں پروردگار نے ہمیں اور آپ کو دی ہیں، لیکن وہ آج کے مجلس میں بھی نہیں آ سکتی ہیں کیونکہ اور بہت ساری باتیں. اسی معراج کے سفر میں اللہ کا رسول گرچہ ایک دعا لے کر گیا تھا، وجعلی من لدن کا سلطان نصیرہ، ایک مددگار چاہیے، ایک دعا لے کر گیا تھا، لیکن قرآن کریم نے یہ جو اعلان کیا معراج سے پہلے وہ معراج میں پورا ہوا، وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اے حبیب اللہ تجھے اتنا دے گا اتنا دے گا اتنا دے گا کہ تو اللہ سے راضی ہو جائے گا. انسان کی سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ اللہ اس سے راضی ہو جائے، مگر قرآن کریم میں تین جگہوں پہ فارمولا الٹا ہو گیا. انسان کی سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ اللہ اس سے راضی ہو جائے، ہم سے اللہ راضی ہو جائے بس ہم سکسیسفل، چاہے ہم نے بزنس اسٹیبلش کیا ہو کہ نہ کیا ہو، اچھا مکان بنایا ہو کہ نہ بنایا ہو، مرسیڈیز گاڑی میں بیٹھے ہو کہ نہ بیٹھے ہو، اللہ راضی ہو گیا یہ ہماری کامیابی. مگر تین جگہ قرآن نے فارمولا الٹ دیا اور وہاں پہ کہا تین جگہوں پہ کہ کچھ بندے ایسے ہیں کہ اللہ کی یہ خواہش ہے کہ وہ اللہ سے راضی ہو جائیں. اس میں ایک راضیت مرضیہ، یا ایتہا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک، عصر عاشور عموماً یہ آیت آقا حسین کے لیے تلاوت کی جاتی ہے بھی ان کے لیے، حسین میری بارگاہ میں آ جا اس حالت میں کہ میں تو تجھ سے راضی ہوں تو بھی مجھ سے راضی ہوا. مگر حسین سے پہلے یہ اعلان اللہ نے حسین کے بابا کے لیے کیا، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِ نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، ایک ایسا بندہ ہے جو رسول کے بستر پر شب ہجرت سو کر اللہ کے رضا کو خرید رہا، اور اس سے پہلے یہ اعلان رسول کے لیے کیا، وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، ساری کائنات اپنا ہر عمل کرتی ہے ایوری ایکشن کہ اللہ کو راضی کرنا، اور اللہ کہہ رہا ہے اے حبیب ہم تجھے اتنا دیں گے اتنا عطا کریں گے، یوتی کا کہ تو کہے گا کہ ہاں اے خدا اب میں تجھ سے راضی ہوں. رسول راضی ہوں اللہ سے بہت بڑی منزلت ہے، لیکن ایک مجلس میں بہت ساری باتیں جمع کرنے کا وقت نہیں مل رہا. اب یہ جو قرآن نے کہا ولا صوفہ، صوفہ کا لفظ آیا، بہت جلد عنقریب زمانہ آنے والا ہے، ٹائم آنے والا ہے اور بہت قریب آنے والا ہے، وہ شب معراج. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے، علامہ اقبال کا یہ شعر، اور کسی کے لیے ہو کہ نہ ہو رسول کے لیے ضرور کہ اللہ خود بندے سے پوچھتا ہے بتا تو کس چیز پہ راضی. یہ شب معراج پیغمبر کو وہ سب چیزیں عطا ہوں کہ قرآن نے کہا اتنا دینا ہے اتنا دینا ہے کہ تو راضی ہو جا. چنانچہ وہ جو سورہ بنی اسرائیل میں معراج کا تیسری جگہ تذکرہ شروع ہوا آیت نمبر 78 سے، وجل لدن کا سلطان النصیرہ کی آیت اس کے بعد آئی، جا الحق وزاق الباطل آیت بعد میں آئی، رب ادخلنی مدخل صدق آیت بعد میں آئی، پہلی آیت جو آئی اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل، جو نماز واجب ہو رہی ہیں پانچ، نماز پڑھا کرو ظہر کی. قرآن میں بھی جب نمازوں کی ترتیب بتائی گئی تو ظہر پہلے، اور اس کا ریزن دو دن پہلے کی مجلس میں آ چکا. جو لوگ آج پہلی بار مجلس اعظم میں یعنی اس عشرے میں میری مجلس میں پہلی بار آئے ہیں وہ کچھ باتیں شروع میں نہیں سمجھ پا رہے ہوں گے، لیکن بہت ہی سمپل باتیں کہ قرآن میں بھی جہاں نمازوں کی ترتیب آئی، فجر نہیں
پہلے لدلو کی شمس ظہر کی نماز ظہر اثر الی غسق اللیل مغرب عشاء و قرآن الفجر اور پھر نماز فجر، تین ٹائمنگ بتائے پانچ نمازوں کے لیے۔ ایک ہم پر یہ بھی اعتراض ہوتا کہ نمازیں پانچ ہیں تو ٹائمنگ بھی پانچ ہونے چاہیے، لیکن سورہ بنی اسرائیل معراج کے سفر میں پیغمبر پر جب پانچ نمازیں مکمل کی گئیں تو قرآن نے ٹائمنگ صرف تین بتائے۔ لیکن آج فی الحال نماز کا موضوع نہیں، نہ نماز کے ٹائمنگ کا موضوع ہے، نہ نماز کی سیکوینس کا موضوع ہے کہ ہم ہمیشہ اسٹارٹ کرتے ہیں فجر سے، قرآن اسٹارٹ کر رہا ہے ظہر سے۔ لیکن اس کے بعد کی آیت وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ، اور دیکھو یہ پانچ نمازیں تو ہیں، رات کو نماز شب بھی پڑھتے رہنا، نَافِلَةً لَكَ، یہ واجب نمازوں پہ ایک اضافہ، عَسَى رَبُّكَ أَن يَبْعَثَكَ مَقَامًا مَحْمُودًا، اس کی برکت سے اللہ تمہیں مقام محمود عطا کرے گا۔ اب یہ معراج کی رات، یعنی میرا اصل جملہ یہ کہ اللہ دے رہا ہے رسول کو اتنا کہ رسول راضی ہو جائے، مددگار بھی دیا جس کے لیے رسول آئے تھے، امت کے لیے وہ تمام دعائیں بھی پوری کی جو دو دن میرا عنوان رہا، اور آنے والے کل میں بھی اس پر ذرا بات آگے کی جائے گی، آج وقت نہیں، اور مقام محمود بھی عطا کیا، رسول کو عطا ہو رہا۔ دیکھیں میں جہاں تک جا رہا ہوں ابھی آپ کی سمجھ میں بات آ جائے گی۔ یہ معراج کی رات اللہ دے رہا ہے، دے رہا ہے، دے رہا ہے، اتنا دینا ہے کہ رسول کو راضی کرنا۔ حق شفاعت رسول کے پاس ہمیشہ سے تھا، لیکن اس کا اعلان بھی معراج کی رات ہوا، مقام محمود، حق شفاعت، علی جیسا مددگار، امت کے لیے ہر قسم کی دعائیں، یہ سب اس اہم ترین سفر میں اللہ کے رسول کو عطا ہو رہا ہے اور مل رہا۔ مگر یہیں پہ جا کے جو میں نے دوسری مجلس میں ایک جملہ کہا تھا اور آدھا کہا تھا، میں نے عرض کیا تھا کہ میں آگے کمپلیٹ کروں گا، اس وقت کمپلیٹ ہو رہا، اور وہ یہ کہ یہ سب کچھ رسول کو ملا معراج میں ساتویں آسمان سے بھی آگے جا کے۔ اب وہ اللہ نے ایک طریقہ بنایا پیغمبر کا پروٹوکول دکھا کر، پیغمبر کی عظمت دکھا کر، مگر جب اللہ کا رسول واپس آیا تو وہ سب کو ہمارے لیے کتنا سمپل اور ایزی بنا دیا۔ کہا، اب پیغمبر نے زبان سے نہیں کہا لیکن پیغمبر کا عمل، کہ یہ سب کچھ مجھے ملا جب میں اس سفر پہ گیا، بہت لمبا سفر تھا، بہت دور کا سفر تھا، سیونتھ ہیونز یا اسکائز اس کے بھی آگے اینڈ بیونڈ، یہ تمہیں سب کچھ مل سکتا ہے یہیں پہ بیٹھے بیٹھے۔ کیسے؟ جب وہ روایت آ گئی کہ الصلاۃ معراج المومن، یہ نماز جسے تم بہت ہی معمولی سمجھتے ہو، یہ مومن کی معراج ہے، ہر نماز میں مومن اللہ کے پاس پہنچ جاتا ہے، اور یہی مومن کی معراج ہے نماز، معراج کا مطلب ہر نماز میں مومن اللہ کے پاس پہنچ جاتا ہے، یہ دوسری بات ہے کہ ہم ریئلائز نہیں کرتے ہیں لیکن پہنچ جاتے ہیں۔ یہی ہمارے علماء نے ایک جواب دیا ہے اس آبجیکشن یا اعتراض کا جو مولا کے فضائل پر دشمنان اہل بیت نے کیا، مولا کی جتنی فضیلتیں سب پر دشمنان اہل بیت کا کوئی نہ کوئی اعتراض ہوتا، بلکہ اب یہ جو آج کا مجمع ہے نا، مجھے پتا یہ حضرت عباس کے نام پر، باب الحوائج کے نام پر آیا ہے، میری مجلس سننے نہیں آیا، چنانچہ ان کو بہت ساری ایسی باتیں بتانا مشکل ہو رہا ہے جو انکمپلیٹ پہلے آ چکی ہیں، پھر بھی یہ جملہ کہ دشمنان اہل بیت نے فضائل پر جو اعتراض کیے، بہت سارے ہر چیز پہ اعتراض، لیکن یہ تھوڑا پاس تھا، کرنٹ جو زمانہ ہے، یہاں تو محبان اہل بیت، سو کالڈ مومنین، اپنے آپ کو خالی زبان کی حد تک یہ کہنے والے کہ ہم امام علی کی امامت کو مانتے ہیں، ان کے بھی اتنے ہی اعتراض ہوتے ہیں۔ ٹاپک بالکل چینج ہو جائے گا، دو دن پہلے بھی بات ہوئی، کل بھی بات ہوئی، لیکن بہرحال مولا پہ ایک اعتراض، مولا کی ایک وہ فضیلت جو میرے اصل عنوان سے ریلیٹڈ ہے کہ ولایت علی۔ قرآن کریم میں سورہ مائدہ کی ایک آیت آئی ہے، انما ولیکم اللہ
ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. تمہارے تین مولا ہیں، ایک مولا نہیں، لیکن پھر قرآن نے کہا انما، اور اونلی تین مولا ہیں، چوتھا بھی کوئی نہیں ہے، تین ہی ہیں. انما، یہ انما وہ لفظ ہے جو آیہ تطہیر میں بھی آیا ہے اور آیہ ولایت میں بھی آیا، اور انما کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گیٹ بند، کہ جو اس آیت میں آ گیا اس کے علاوہ آپ کہیں سے کسی کو آپ انکلوڈ نہیں کر سکتے، جسے علمی زبان میں کہتے ہیں کلمہ حصر. اونلی تین مولا، یہ بھی غلط ہے کہ صرف ایک مولا ہے اللہ مولا، قرآن کے تو اگینسٹ. اور یہ بھی غلط ہے کہ آپ نے کہا جب قرآن نے تین مولا کہے تو ہم کچھ اور مولا بڑھا دیں گے، نہیں، انما تین مولا. اب اس میں اللہ ہے، رسول ہے، وہ مومن ہے. تیسرا مولا کون ہے؟ وہ مومن جو حالت رکوع میں زکات دیتا. اب یہ مولا کی بہت بڑی فضیلت، تمام عالم اسلام نے واقعہ لکھا تو، لیکن اب اعتراض شروع ہوا. اور یہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے جو میرے آج کی مجلس کو ہر طرح سے انکمپلیٹ چھوڑ دے گا، کوئی بات بھی پوری نہیں ہوگی، تو وہ باقی باتیں چھوڑیں. ایک آبجیکشن یہ کہ ہم سے کہا جاتا ہے کہ آپ لوگوں کی عقل کیسی الٹی عقل ہے، ہم سے کہا جاتا. مولا کے فضائل کو آپ جب پڑھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ عقل استعمال ہی نہیں کرتے. یہ ہم سے نہیں کہا گیا، یہ رسول سے کہا گیا. چنانچہ قرآن کو کہنا پڑا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا. یہ رسول نہ گمراہ ہوا ہے نہ اپنے دل سے کوئی بات کہہ رہا ہے. یہ قرآن کو کیوں کہنا پڑا جب مسلمانوں نے اعتراض کیا کہ علی کی محبت میں، داماد کی محبت میں رسول نعوذ باللہ الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں؟ خیر، بات کہیں اور جا رہی ہے. مولا پہ اعتراض، میں بالکل معراج کے حوالے سے جو بات آگے بڑھا رہا ہوں وہیں پر ہوں. ایک اعتراض، وہ اعتراض کیا؟ وہ اعتراض یہ ہے کہ ایک طرف تو آپ لوگ کہتے ہیں، اب یہ یوٹیوب کا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ اب میں دشمن کا اعتراض بتا رہا ہوں، میرا شروع کا جملہ کاٹ کے اس کے بعد اگر جملے یوٹیوب پر یہ کہہ کے ڈالے جائیں کہ دیکھیے برمنگم کی اس محفل عباس کے اندر صادق حسن صاحب نے مولا کے خلاف تقریر کی، کیسے اس کو کنٹرول کیا جائے؟ میرا جملہ آپ سنیے. وہ اعتراض کرتے ہیں کہ ایک طرف آپ یہ کہتے ہیں کہ علی اپنی نماز میں اتنا کنسنٹریشن سے کام لیتے تھے کہ پاؤں سے تیر کھینچو تو پتہ نہ چلے، اور دوسری جانب آپ کہتے ہیں کہ مسجد میں ایک فقیر آیا اور لوگوں سے زکات مانگتا رہا یا چیریٹی مانگتا رہا، اور علی نے حالت نماز کے اندر اس کی بات سن کے اس کو انگوٹھی دے دی. کہا یہ دو باتیں جو ہے نا یہ میچ نہیں کر رہی. ایک طرف آپ کہتے ہیں علی کی نماز ایسی کہ پاؤں سے تیر کھینچو، علی کو پتہ ہی نہیں دنیا کے بارے میں، علی نماز میں سب بھول جاتے ہیں. دوسری طرف اتنا علی نماز کے اندر ادھر ادھر کی آوازیں سن رہے ہوتے ہیں کہ وہ فقیر بھی آیا اور اس کی آواز بھی سنی اور اس کو زکات بھی دی. اب یہ ایک اعتراض، اس کے بہت سارے جواب دیے گئے ہیں، لیکن ون آف دا ریپلائی میرے اس وقت کے ٹاپک سے ریلیٹڈ، اس وقت کا ٹاپک بہت، اس کے فخر الدین رازی نے بہت ڈیٹیل سے لکھا، لیکن ٹائم کم ہے، میں مجلس زیادہ فاس بھی نہیں پڑھ پا رہا ہوں، باتیں بہت زیادہ پھیلا کے بیٹھ گیا ہوں. کہا گیا نعوذ باللہ کہ علی کی نماز ایسی ہے جیسی ہم اور آپ پڑھتے ہیں، ہم اور آپ تو ایسی نماز پڑھتے ہیں کہ اگر ٹی وی کا پروگرام بھی آ رہا ہے تو ہم کو پوری کی پوری اس کی تفصیل بھی پتا ہوتی ہے، نماز بھی ہماری جاری، سارا بزنس ہم کر لیتے ہیں، نماز کے اندر نماز بھی پڑھ رہے ہیں اور دماغ دماغ میں سارے اکاؤنٹس بھی تیار ہو رہے ہیں. کہا کہ علی کی ایسی نماز ہوتی ہے؟ اور اگر ایسی ہوتی ہے تو وہ روایت مت پڑھو کہ پاؤں سے تیر کھینچے تو پتہ نہ چلا. اب اس کا جواب کیا؟ ون آف دا ریپلائی، شمس العلماء مرحوم علامہ صفت حسن صاحب، انڈیا پاکستان نے بہت بڑے بڑے علماء پیدا کیے، آج کی ہماری ینگ جنریشن کو کچھ پتہ ہی نہیں کہ انڈیا کا حوزہ کیا تھا، پاکستان کا حوزہ کیا تھا. چنانچہ انڈین پاکستانی علماء پر کریٹیسزم بھی بہت زیادہ بڑھ رہا. وہ ہمارے علماء گزرے ہیں جن کا احترام نجف اور قم کے حوزہ علمیہ نے کیا اور یہ کہہ کر کیا
کہ اسلامک ہسٹری میں اتنے بڑے عالم نہیں گزرے. اب وہ ایک الگ ٹاپک, لیکن آغا ناصر الملت ہے مثلا, یا ممبر کا سب سے بڑا نام. کہا جاتا ہے کہ اردو اوریٹری میں شمس العلماء علامہ سبتی حسن سے بڑا اوریٹر کوئی نہیں گزرا. ٹھیک ہے, مجھے پتا کہ ویسٹ میں اردو اوریٹری شاید ڈائنگ اسٹیج پر, 10 سال 12 سال 15 سال, لیکن بہرحال ہسٹری کے اندر تو ریکارڈڈ ہے ان کا جواب تھا. پوری روایت کیا, پوری روایت یہ کہ ایک فقیر آیا مسجد میں, اپنی غربت بیان کر رہا, زکات کی ریکویسٹ کر رہا, علی نماز پڑھ رہے جو پیغمبر نے خندق میں بھی ایک طریقہ اختیار کیا تھا. علی اپنی نماز میں ہے. یہ جو جملہ خندق کا طریقہ اس کو بعد میں بتاؤں گا اگر ضرورت ہوئی. علی نماز پڑھ رہا, جب اس کو کہیں سے کچھ نہ ملا. اب وہ برمنگم کی جماعت تو تھی نہیں کہ پریزیڈنٹ نے جو اناؤنس کیا, مجھے یقین ہے کامل کہ یہ مومنین کرام اتنے مخلص ہیں, اتنا زیادہ راہ خدا میں دینے کو تیار, کہ بہت جلد یہ سارے فنڈز جمع ہو جائیں گے اور اتنا شاندار امام باڑا یہ بن جائے گا کہ اس وقت جو آپ کو مجلس میں بیٹھنے میں پریشانی ہو رہی ہے ڈبل, ایک اسپیس نہیں مل رہی اور ایک یہ ہے کہ گرمی بہت لگ رہی. سننے والوں کو تو میری حالت تو آپ خود ہی جان سکتے ہیں. یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے ان مومنین کرام کے کنٹریبیوشن کی وجہ سے. یہی تو صدقہ جاریہ ہے جو اللہ کے رسول نے شب معراج اپنی آنکھوں سے دیکھا, اور کل میں آپ کو سناؤں گا, آج نہیں. آپ پتا نہیں دارالسلام کا امام باڑہ کب بنا یا مسجد. اس وقت جس نے 100 شلنگ دیے ہوں گے یا 50 شلنگ دیے ہوں گے وہ تو دنیا سے گئے ہوئے, شاید اس کو 50 سال ہو گئے. اب تک اس کی نیکیوں کے اکاؤنٹس کے اندر وہ نیکی جمع ہو رہی. ممباسا کا امام باڑہ, نیروبی کا امام باڑہ, کراچی کے امام باڑے. آدمی مر جاتا ہے وہ تو وہ, اس کی 4 پیڑیاں گزر جاتی ہیں لیکن نیکی وہاں پہ درج ہوتی رہتی ہے. حتیٰ آج باپ مرا, کل بیٹے بھول گئے, فرشتے نہیں بھولے. کہا کہ اس نے 10 پاؤنڈ یا 50 پاؤنڈ یا 5 پاؤنڈ یا 1 ملین پاؤنڈ جو جس کی حیثیت جس امام باڑے کے لیے دی ہے, اس سے آج بھی دین کا کام چل رہا. یا آپ ایک جملہ اور کہہ دوں, آپ اور ہم ویسٹ کے اندر ماحول دیکھ رہے ہیں. اب ویسٹ نہیں, اب تو ایسٹ کی بھی یہ حالت, ہم ماحول دیکھ رہے ہیں اس وقت. اپنے اور اپنی اولاد, اپنے سے زیادہ اولاد, اس کا ایمان بچانے کا طریقہ کیا, کہاں پہ ان کو ایمان ملتا؟ سڑک پہ, بازاروں میں, مارکیٹ میں, شاپنگ مال میں, اسکول میں, کالجز میں, یونیورسٹیوں میں, اپنی سوشل گیدرنگ میں, جہاں جائیں گے ایمان ختم کرنے والی چیزیں تو ملیں گی. پہلے ایک جملہ تھا میرا 10 سال پہلے, 10 سال بہت پرانی بات نہیں ہے, کہ گھر مومن کا ایسا جہاں پہ وہ آتا ہے تو اس کا ایمان ذرا سا پروٹیکٹڈ ہوتا. اب تو یہ فیس بک اور واٹس اپ نے گھروں کے اندر اور قیامت ڈھائی, یہاں تو ایمان اور جلدی ختم ہو رہا ہے گھروں کے اندر, مومن کے گھر میں. شب معراج پیغمبر نے نمازی بے نمازی کا عذاب دیکھا, اس کے فوراً بعد کس کا عذاب دیکھا؟ فیس بک والے کا, واٹس اپ والے کا. کل, آج نہیں, بہت ساری باتیں میں کل کے لیے چھوڑ رہا ہوں, کل اور پرسوں 2 مجلس ہیں, لیکن آج تو گھر بھی ہمارے محفوظ نہیں ہے, گھر بھی پروٹیکٹڈ نہیں. اب جو اونلی ہماری امید ہے, آخری امید, وہ ہمارے یہی سینٹر. یہاں پہ آج کچھ نہ کچھ دین کی بات, اخلاق کی بات, اسلام کی بات, اہل بیت کی بات آپ تک, آپ کی عورتوں تک, آپ کے بچوں تک پہنچی جاتی ہے. آپ کو بھی معلوم, تو یہ دراصل ہم جب اس قسم کے پروجیکٹ بنتے ہیں اور اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, نہ اسلام کو کوئی فائدہ پہنچا رہے, نہ آل محمد کو کوئی فائدہ پہنچا رہے. ان اللہ لغنی عن العالمین, اللہ تو ہی ساری کائنات سے بے نیاز, اللہ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا. یہ تو ہم اپنی قبر و آخرت بنا رہے, اپنے بچوں کے ایمان کو محفوظ کر رہے, یہ سارا بینیفٹ پلٹ کے ہم ہی کے پاس آ رہا. اب اس کے اندر 1 پاؤنڈ کوئی دے, 5 پاؤنڈ کوئی دے, 1 ملین پاؤنڈ کوئی دے, یہ ہر ایک کو خود سوچنا ہے کہ اس کی اپنی کیپیسٹی کیا. جیسے خمس, 100 پاؤنڈ والے کو صرف 20 پاؤنڈ دینا اور 1 ملین والے کو 200,000 پاؤنڈ دینا,
क्योंकि हर एक की जितनी अल्लाह ने हैसियत रखी है उसके एतबार से हर एक को सोचना है, लेकिन मुझे कहने की जरूरत नहीं। दुनिया भर में जहाँ ये खोजा इस नाशिले हजरात के सेंटर हैं, बहुत जल्दी बन जाते हैं, बहुत शानदार तरीके से बनते, बल्कि वाकयात पढ़ने का वक्त भी नहीं है और शायद अच्छा भी ना लगे। ऐसे इलाके भी दुनिया में और वेस्ट में हैं जहां सिंगल हैंडेड एक आदमी ने पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिया। मैं तो आपको वो जगह का नाम भी नहीं ले सकता, लेकिन बहुत बड़ा ऐसा ही प्रोजेक्ट था, ये 8 मिलियन का होगा, 9 मिलियन का होगा, वो 15 मिलियन $ अमेरिका की बात। तो उन्होंने फंड रेजिंग का एक प्रोग्राम रखा, मुझे खास तौर पे ऑस्ट्रेलिया से बुलाए, चीपेस्ट टिकट देकर। मैंने भी कहा कि कम से कम खर्चा आप मुझ पर कीजिए, ज्यादा यहां। और मौलाना आपको एक स्पीच करना, मैं कर दूंगा मेरी स्पीच। अब जब मुझे मेंबर दिया गया तो मेरे पास कोई कहने के लिए कुछ रहा ही नहीं, क्योंकि मेरी स्पीच से पहले एक मोमिन खड़े हुए और कहा कि 15 मिलियन का प्रोजेक्ट है, 20 मिलियन मैं आपको इसी वक्त दे रहा हूं। अब मैं क्या बोलूं, अब मैं क्या कहूं, अब क्या मैं मोमिनीन कराम को इनकरेज करूं? वह तो जितना था उससे ज्यादा, एक मोमिन। लेकिन चूंकि मैं ना उनका सवाब खोना चाहता हूं उनकी तरफ इशारा करके, ना जगह का नाम ले रहा, तो ऐसे लोग भी होंगे इसी बर्मिंगम में या यूके में, लेकिन हर एक को कुछ ना कुछ सवाब मिले। तो खैर, ये बात तो बीच में इस हवाले से आ गई कि इस वक्त शबे जुमा हमको ईमान बचाने की फिक्र है, दुआए अदीला हम पढ़ते हैं। तो इस वक्त आज की दुनिया में खास तौर पर व्हाट्सएप और फेसबुक के बाद जब घर भी हमारे महफूज नहीं रहे, हमारे घर की औरतें भी महफूज नहीं रही, मैं खुद जानता हूं एक मोमिना को, मेंबर पे बैठ के आज की रात अर्ज कर रहा हूं, 16 घंटे रोजाना वो फेसबुक पे लगी रहती। ये अब क्या अपनी औलाद की तरबियत करेगी, और क्या उनको दीन ट्रांसफर करेगी जो हमारी नानी और दादी करती थी? लेकिन अभी इसके लिए बात की मजलिसें हैं। आज जो पब्लिक बाबुल हवाइज के नाम पर आई, मैं उनको इधर उधर डाइवर्ट नहीं करना चाहता, आज की बात आज मुकम्मल हो। तो अब मौला पूरी रिवायत, वो फकीर मांगा बर्मिंगम की जमात में, अगर प्रेसिडेंट साहब ने अपील की तो यकीनन आज ही कुछ लोग तैयार हो जाएंगे हजरत अब्बास के नाम पर। उसे कुछ ना मिला, उस फकीर, रसूलुल्लाह के जमाने की मस्जिद है, लेकिन उसे कुछ ना मिला। आखिर उसने आसमान को देखा, खुदा वंदा तेरे घर में आया और तेरे नाम पर मांगा और खाली हाथ वापस जा रहा हूं। जैसे ही उसने यह कहा, मौला ने इशारा किया, हाथ की अंगूठी उसे बतौर ज़कात अता की। वक्त पूरा वाकया तो नहीं पढ़ रहा हूं, और वह ये ज़कात लेके गया और उधर कुरान की आयत नाजिल हुई, इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमूना सलात व युतूना ज़कात व हुम राकिऊन। ये पूरा वाकया, इस पूरे वाकये में अहम तरीन एक जुमला, उसने अल्लाह से कंप्लेन की, आए अल्लाह तेरे घर में हूं। जैसे हो सकता, चांसेस हैं बहुत कम लेकिन हैं, कि हजरत अब्बास कयामत के दिन कंप्लेन करें कि मेरे घर में, ये तो महफिल अब्बास है ना, मेरी रात, आज हजरत अब्बास की रात है ना, मेरे नाम पे मांगा गया और किसी ने कुछ ना दिया, लेकिन ये कंप्लेन हजरत अब्बास करेंगे नहीं, क्योंकि ऐसा होगा नहीं, वहां हुआ। तो उसने कहा अल्लाह डायरेक्ट तेरे घर से तेरे नाम पे खाली आज जा रहा हूं, अली ने दिया। ये क्या चीज, ये क्या, ये वही मेराज, जब तक वो लोगों से मांगता रहा, अली इस दुनिया में थे ही नहीं, तो पांव से तीर खींचो तो पता नहीं चले, तो अली इस दुनिया में नहीं थे, तो नमाज में अली कहां होते, अल्लाह क्या होते। जैसे ही उसने अल्लाह को पुकारा और इसकी आवाज अल्लाह के पास पहुंची, तो अली तो हर नमाज में वहां होते, उसी वक्त अली ने सुना कि यह क्या कह रहा है, बस उसी वक्त उसको यह अंगूठी अता की है। हर नमाज में अली भी अल्लाह की बारगाह में पहुंच जाते हैं, मगर
खाली अली नहीं, हम भी पहुंच जाते हैं, पर फर्क यह है कि अली वहां पहुंचते हैं तो सुन रहे हैं, देख रहे हैं सारी चीजें। हम और आप अभी उस स्टेटस के नहीं है, लेकिन पहुंच जाते हैं तो जो रसूलुल्लाह को पूरे सफर में इतनी परेशानी और जहमत उठाकर, आप कहेंगे क्या परेशानी और जहमत, मौलाना वो ठाट से गए, सवारी आई, गए और आ गए। चौथे इमाम की हदीस है ना, चार चीजें कितनी ही फैसिलिटी वाली क्यों ना हो, बहरहाल एक तकलीफ तो उसमें होती है। सवालन, किसी के आगे हाथ फैलाना, भलो खाना तरीका, चाहे आप ये सवाल खाली ये कर रहे हो रास्ते के बारे में, वो GPS वगैरह निकल आए हैं, वो आपकी गाड़ी में कोई औरत बोलती है फर्स्ट राइट सेकंड लेफ्ट फुला ये वो, अब वो सिलसिला खत्म हो गया। लेकिन मौला कहते हैं गैरतमंद के लिए सवाल, और जब कायनात का सबसे बड़ा गैरतमंद अपने असगर को लाके सवाल आप कर रहा होगा, खैर वो समझदार के लिए बहुत का एक सवाल। नंबर दो, देना, भलो काना दिरहम कर्जा, चाहे एक दिरहम ही क्यों ना हो, पेनीज, लेकिन कर्जा कर्जा है समझदार के लिए, गैरतमंद के लिए कर्जा बहुत बड़ी मुसीबत और परेशानी है। अब चंद साल पहले सारी दुनिया में रिसेशन आया था, थोड़ा सा ऑस्ट्रेलिया बचा रहा, क्योंकि हमारे यहाँ पहले दिन से सबक दिया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से कि क्रेडिट कार्ड को कभी अपने लिमिट से ज्यादा इस्तेमाल न करना, बहुत सारी और बातें, ये इस्लाम का बहुत पुराना हुक्म है। और बिन था, ये आज का बहुत बड़ा मसला, कहा बेटी वलो कहना मरियमा, चाहे मरियम जैसी अजीम बेटी क्यों ना हो, लेकिन बाप और मां के लिए अगर बेटी हो और शादी न हो रही, गैरतमंद के लिए बहुत बड़ा मसला, किसी से कह भी नहीं सकता है, रातों को नींद भी नहीं आती। और यहां पे रुक के सिर्फ एक बात कहूं, इसलिए कि इसका ताल्लुक हजरत अब्बास से डायरेक्ट बनेगा, अभी भी जो बात मैंने कही है वो हजरत अब्बास ही के बारे में, लेकिन अभी ये मुकम्मल होगी। और वो ये कि चुनाचे हमारे पास मासूमीन ने जो प्रॉब्लम्स की दुआएं बताई हैं, उनमें से एक है शादी, खास तौर पे लड़कियों की शादी, मसला दोनों के लिए बड़ा है, लड़के के लिए भी बहुत बड़ा, शादी होना और सही मैच के साथ होना। लेकिन खैर वहां तो हमारे पास एक एग्जांपल है, किसी ने पूछा कि रसूलुल्लाह ने आखिर ऐसी शादियां क्यों की जो बाद में प्रॉब्लम क्रिएट कर दे, एक जवाब उसका भी है, लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, रसूल तुम्हारे लिए एक मॉडल है, अच्छी बीवी के साथ कैसे जिंदगी गुजारो ये भी रसूल ने बताया खदीजा ताहिरा के जरिए। और अगर किसी को बुरी बीवी मिल जाए वो तो कहेगा ना कि या रसूल अल्लाह आपने बीवी के इतने हक बता दिए, आपको ऐसी बीवी मिली होती जैसी हमें मिली, पैगंबर ने कहा तुम्हारी बीवियों से भी बुरी बीवियां मिली। अब ये बिल्कुल आप देख रहे हैं कि सब सेपरेट सेपरेट टॉपिक है, हर एक पे बात हो सकती है, मैं तो एक एक जुमले में बात कह के आगे बढ़ रहा हूं। तो अब लड़के का भी मसला, लेकिन बहरहाल अभी हमारे यहाँ पता नहीं क्यों लड़के हाईली डिमांडेड होते हैं, उनको ये प्रॉब्लम इतना नहीं लगता लड़कियां। तो इमाम ने जो हमें दुआएं बताएं उनमें से एक दुआ ये भी है ना कि अगर हो सके तो डेली सूरह मरियम की तिलावत करो। मरियम ऐसी अजीम औरत कि कुरान करीम ने डायरेक्ट मरियम का नाम लेके उनको मासूमा करार दिया, इन्नल्लाह अस्तफा की व तहरा की, और सूरह तहरीम के आखिर में उन्हें रोल मॉडल बनाया मर्दों के लिए, वरबल्लाहु मसलल लिल्लज़ीना आमनु इमरात फिरौन व मरियम इब्नत इब्राहीम, अल्लाह मर्दों के सामने दो एग्जाम्पल रखता है, एक आसिया की एक मरियम की, मरियम। और जब किसी रावी ने कहा मौला ये सूरह मरियम रोज पढ़ना बहुत मुश्किल, तो कहा खाली इतनी दुआ रोज मांग लिया करो कि आए खुदा तुझे मरियम का वास्ता मेरी बेटी के या मेरे, अगर खुद लड़की, मेरे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे, तो एक बड़ा मसला। मगर चौथी चीज, अब आप तो भूल गए होंगे मैं कहां से चला, मरियम कहां से आ गई मेरी मजलिस के अंदर, चार चीजें गैरतमंद के लिए बहुत मुश्किल है, सवाल करना, कर्जा, बेटी व और व सफर, और ट्रेवलिंग और सफर। फर्स्ट क्लास में भी आप जाएंगे
سفر مشکل ہے، تو پیغمبر جو اتنا مشکل سفر طے کر کے اللہ سے ہر دعا قبول کرا کے آئے، وہ آپ کو نماز کی شکل میں روزانہ گھر بیٹھے وہ ساری دعائیں قبول ہو جائیں، آپ کو گھر میں پیغمبر نے وہ فیسیلیٹی پرووائڈ کر دی ہے۔ بہت غلط مثال دے رہا ہوں، دینا بھی نہیں چاہیے۔ پہلے زمانے میں شاپنگ میں زحمت ہوتی تھی سوائے عورتوں کے، وہ تو بڑی خوشی سے تیار ہو جاتی ہیں، چاہے مر بھی رہی ہوں لیکن اچھی عورتیں بھی ہیں، جناب خدیجہ طاہرہ کو فالو کرنے والی۔ لیکن اب کوئی ضرورت نہیں آپ کو تکلیف و زحمت اٹھانے کی، آن لائن آپ بیٹھے گھر کے اندر بیٹھے بیٹھے وہ ساری چیزیں آپ نے زیادہ اچھے طریقے سے حاصل کر لی۔ یہ آپ کے لیے آن لائن حاجتیں پوری ہو رہی ہیں، نماز گھر کے اندر بیٹھے بیٹھے نماز پڑھی اور جو حاجت آپ کو چاہیے، اس لیے کہ نماز کا مطلب آپ اللہ کے یہاں۔ تو پیغمبر یہ ایک پیغام لے کے آئے کہ اللہ مجھے شب معراج سب کچھ عطا کیا، میں مانگنے گیا تھا علی کو، میں مانگنے تو علی کو گیا تھا نا، وجلی لدن کا سلطان نصیرہ، علی کو مانگنے گیا تھا، لیکن علی تو مجھے ملا ہی، علی کے طفیل اور تصدق اور برکت میں اور وہ ساری چیزیں مل گئیں جو آپ چھ دن سے سن رہے ہیں۔ مگر یہ پیغمبر کی معراج تھی جو علی کو مانگنے گئے تھے، اور علی کی معراج کیا ہے؟ وہ جو میں نے زکات کی مثال دی، ہر نماز، جب علی ہر نماز میں جاتے ہیں تو رسول علی کو مانگنے گئے تھے، علی عباس کو مانگا کرتے ہیں، رسول براق پر بیٹھ کر ساتویں آسمانوں سے آگے سدرۃ المنتہا پر کعبہ قوسین پر پہنچ کر علی کو مانگ رہے ہیں، اور علی حالت نماز میں قنوت کے اندر اپنا ایک ایسا وارث و جانشین مانگ رہے ہیں جو کربلا میں حسین کے کام آئے۔ معراج کے سفر کا خلاصہ ہے علی، اور علی کی زندگی بھر کی محنت نمازوں کا خلاصہ ہے عباس۔ اور عباس کے حوالے سے صرف ایک ایسا جملہ کہہ رہا ہوں جو بہت زیادہ آپ ممبر سے سنتے ہیں، لیکن ایک بار اور سن لیجئے تاکہ یہ ون وے ٹریفک نہ چلے، جیسے اللہ کو بھی یہ کمپلین ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَاعَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي۔ یہ اللہ کی کمپلین سورہ بقرہ روزے کی آیت کے بیچ میں، کہ میرا بندہ جب دعا مانگتا ہے فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں اس کے قریب ہوں، اجیب جواب دیتا ہوں دعوت الدعاء دعا کرنے والے کو، مگر فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، ان کی بھی تو ذمہ داری ہے کہ کبھی میری پکار اور کال کا جواب دے۔ اللہ تو ہر وقت آپ کی کال کو اٹینڈ کرتا، روزی چاہیے، رسک چاہیے، اولاد چاہیے، صحت چاہیے، امیگریشن چاہیے، امتحان میں کامیابی چاہیے، سب کچھ اللہ فوراً اٹینڈ کرتا، اور ہے کون اما یجیب المضطر اللہ کے علاوہ۔ لیکن جب اللہ آپ کو کال کر رہا تو آپ کو بھی تو کم از کم ایک آدھ مرتبہ اس کی کال کو اٹینڈ کرنا ہے۔ اقیم الصلاۃ، آتوا الزکات، للہ علی الناس حج، حج البیت اور جتنے واجبات، یہ اللہ کو کمپلین ہے۔ سورہ بقرہ بہت مشہور آیت روزے کی آیتوں کے بیچ میں۔ اسی طرح سے باب الحوائج، باب المراد، عباس علمدار، جو علی نے مانگا، گرچہ مانگا تھا کربلا کے لیے، لیکن عباس قیامت تک کے لیے ہر مومن کا سہارا بنے۔ حسین، علی نے مانگا ہے حسین کے لیے، لیکن عباس قیامت تک کے ہر مومن اور مومنہ کا سہارا بنے۔ کوئی پریشانی آپ کو، عباس کا نام لیجئے، کسی مصیبت میں آپ مبتلا ہو، عباس کا نام لیجئے۔ باب الحوائج کیوں کہتے ہیں؟ فل فلنگ یور نیڈس۔ باب المراد، آپ کی ہر مراد عباس کے دروازے پہ پوری ہوتی ہے۔ اور اس کا جو ریزن میں نے کہا کہ آج کل آپ بہت سنتے ہیں، بہت ہی شارٹ کر کے آج ایک بار پھر ریپیٹ کر دوں تاکہ ہمیں بھی ایک پریکٹیکل میسج ملے۔ اللہ کا ایک طریقہ جو جناب مریم کا بھی واقعہ وہی چیز، اور وہ یہ کہ اگر کوئی آدمی اللہ کے لیے کوئی قربانی دیتا ہے یا سیکریفائز کرتا صرف اللہ کے لیے، تو جو اس نے قربانی دی اللہ، اب دیکھیں ایک بہت مشکل لفظ میں استعمال کر رہا ہوں کیونکہ مجھے اس کی انگریزی نہیں آتی، اللہ بہت غیرت مند ہے، اللہ کسی کا ادھار یا قرضہ باقی نہیں رکھتا،
تم نے اللہ کے لیے قربانی دیا اب اللہ نے اپنے آپ پر خود یہ واجب کر لیا کہ جو قربانی تم نے دی ہے ایک مرتبہ اللہ قیامت تک جو تمہارا نام لے کے وہ حاجت طلب کرے گا اللہ اسے پورا کرے گا. مریم نے حکم خدا کی خاطر شادی نہیں کی, پورے حالات تو نہیں پڑھنا, شادی نہیں کی. اللہ نے کہا قیامت تک جس بچی کو شادی کی ضرورت ہے مریم کے نام پہ اس کی شادیاں ہوں گی, اس کے رشتے آئیں گے, اس کا نصیبہ کھلے گا. میں نے یو پی کا محاورہ پڑھ دیا. مریم, مسلم ابن عقیل نے اپنی ساری اولاد, کربلا کی یہ وہ واحد شہید ہے جن کی جنریشن ختم ہو گئی, نسل آگے نہیں بڑھی, کیونکہ جتنی اولاد تھی سب حسین کے نام پہ یعنی اللہ کے نام پہ قربان کر. اولاد کسی کو نہ ہوتی ہو وہ مسلم کے وسیلے سے دعا کر کے دیکھے کیسے اولاد نہیں ہوتی. اور عباس, عباس نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی دعا اور خواہش اللہ کے حکم پہ قربان کر دی. خدا نے کہا قیامت تک جو تیرے نام پہ حاجت مانگے گا میں اس کی حاجت پوری کروں. بھئی زیارت عاشورہ یا زیارت وارثہ ہر پرابلم کو کیوں سولو کرتی ہے؟ حسین نے سب کچھ نام خدا پہ دے دیا, کچھ نہیں رکھا. عباس کی قربانی سے بڑی قربانی حسین کی ہے. حسین تو عباس کے بھی آقا, سب کچھ نام خدا پہ دیا, اب حسین کے نام پہ تم کو سب کچھ خدا دے. اللہ کرے میری اردو بہت اس وقت ڈیفیکلٹ نہ ہو گئی. حسین نے سب کچھ اللہ کے نام پہ دے دیا, اب اللہ بھی حسین کے نام پہ سب کچھ تمہیں عطا کرے. یہی وجہ ہے کہ زیارت عاشورہ ہو کہ زیارت وارثہ ہر حاجت پوری ہوتی. لیکن بات آج حضرت عباس کی ہے, باب الحوائج کیوں؟ سب سے بڑی حاجت وہ حسین کے نام پہ قربان کر دی. حسین کون؟ حسین کا مطلب ہے خدا کا حکم. امام اپنے دور میں حکم خدا ہوتا ہے, حجت خدا ہوتا ہے. جو امام کا ہے سمجھو اللہ کہہ رہا. میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ اگر ہم اور آپ عباس کی جگہ ہوتے تو ہم ایک جملہ کہہ دیتے, مولا آپ کا حکم اپنی جگہ پر, مگر یہ حکم ہم نہیں مانیں گے آپ کی محبت کی وجہ سے. بھئی آپ کے سامنے اگر حسین کی سکینہ پیاس سے تڑپ رہی ہوتی اور آپ سے کہا جاتا طاقت ہے پھر بھی پانی نہیں لاؤ, طاقت ہے, ایک تو ہے کہ ہم کمزور ہیں کچھ کر ہی نہیں سکتے, طاقت بھی ہے. کیا عباس میں طاقت نہیں تھی؟ اکیلا عباس پوری فوج یزید کے لیے کافی تھا, ایک اکیلا عباس. حسین نے کہا سکینہ تڑپتی رہے, تمہیں میدان میں تلوار نہیں چلانا, تلوار نہیں چلائی. ہم کہتے مولا یہ حکم آپ کا مخالفت کریں گے سکینہ کے نام پر, چاہے اللہ میں جہنم میں ڈال دے, لیکن مولا ہم سے یہ برداشت نہیں ہوتا ہے. عباس نے برداشت کیا. آسان ہے یہ جملہ کہ عباس کی آنکھوں کے سامنے حسین کے بچے پیاس سے تڑپ رہے ہیں اور عباس برداشت کر رہے ہیں. مگر کیوں برداشت کیا؟ کہا حسین نے حکم دے دیا, حکم حسین, حکم امام, حکم خدا زیادہ اہم. اور کون عباس؟ ہماری اور آپ کی تو یہ ہسٹری بھی نہیں ہے. عباس تو دنیا میں آئے اسی لیے کہ علی نے کہا کہ میرے حسین کے کام یہ عباس آئے. عباس کو بچپنے سے جوانی تک ایک ہی لیسن ہر ایک نے ٹیچ کیا کہ تم تو کربلا کے لیے مانگے گئے, اب پھر کربلا کے اندر عباس نے تلوار نہیں چلا. جب بہت آخر میں پانی لینے گئے تب بھی حسین نے تلوار خیمے میں رکھوا لی تھی. عباس تلوار لے کے نہیں جانا, خالی نیزہ لے کے جانا, دشمنوں کو اپنے سے دور رکھنا بس. جبکہ عباس معلوم ہے نا, عباس کا علم بھی بہت زیادہ ہے, عباس کا ایک ٹائٹل فقی بھی ہے, اور ہر ایک نے بتایا بھی ہے کہ تم کربلا کے لیے مانگے گئے. پھر بھی عباس حکم امام کے آگے اپنی یہ تمنا, یہ حاجت, یہ مراد, اپنے بابا کی دعا سب کو عباس نے قربان کر دی, تو عباس باب الحوائج بنے. ہم اور آپ ایک داڑھی رکھنے کو تیار نہیں ہوتے, ہماری عورت ایک اسکارف پہننے کو تیار نہیں ہوتی, ہمارے یوتھ دیکھیے غنا اور میوزک اور ڈسکو ڈانس چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتے, ہمارے بزنس مین ایک مال حرام ترک کرنے کو تیار نہیں ہوتے. عباس آج کی رات, باب الحوائج کی رات,
باب المراد کی رات یہ ہمیں ایک پیغام مل رہا کہ خدا کے لیے قربانی دو پھر دیکھو اس کے بینیفٹ یہاں بھی اینڈ ہیئر آفٹر. اب ہیئر آفٹر کی بات انشاءاللہ کل کی مجلس سے آگے بڑھے گی کیونکہ مجھے یقین ہے کہ آج شب جمعہ عباس کی رات جو مجمع آج ہے وہ کل تو لوگوں کے اپنے مصروفیات ہوگی اتنے نہیں آ پائیں گے. عباس میں نے ایک جملہ کہا اسی کو اب آگے بڑھاتا ہوں. بچپنے سے سنتے آئیں گرچہ عباس خود بھی علم رکھتے ہیں لیکن اگر کوئی دشمن اہل بیت کہہ دیا کہ بھائی ہم نہیں مانتے عباس کے علم کو تو ٹھیک ہے دنیاوی اعتبار سے بھی دیکھ لو. ہر جگہ عباس ایک جملہ سن رہے ہیں تم کربلا کے لیے تم کربلا کے لیے تم کربلا کے لیے. بات کو لمبا کرنے یا بہت زیادہ بڑھانے کا فائدہ نہیں ہے صرف اتنی سی بات عرض کر دوں. جب نو محرم کو جسے ہماری ریلیجیس لینگویج میں تاسوعا کہا جاتا 10th محرم عاشورا 9th آف محرم تاسوعا جب 9th آف محرم کو عمر سعد نے اپنی طرف سے جنگ شروع کر دی تیر بھی پہلا تیر بھی بھیج دیا تھا حسین نے عباس کو بھیجا جاؤ عباس عمر سعد سے ایک رات کی مہلت لے کر آؤ. یہ سارے واقعات آپ شب عاشور سنیں گے اس لیے میں ان کو شارٹ بھی کر رہا ہوں اور یہ کہ آج کے ٹاپک میں یہ ڈیٹیل نہیں ہے صرف اتنی سی بات. عباس کو بھیجا لیکن عباس کے ساتھ حبیب ابن مظاہر کو بھیجا اور پھر ایک اور صحابی کو الگ الگ نام ہے مثلا بریر حمدانی بھی ایک کتاب میں. یہ دونوں وہ ہیں جو حسین کے بچپنے کے دوست ہی نہیں مولا علی کے قریبی صحابی بھی ہیں تو عباس ان کو چچا کی طرح سے احترام دیتے ہیں. کہا کہ آپ لوگ بھی چلے جائیے جوان خون ہے سامنے بے غیرت بے حیا ذلیل انسان عمر سعد ہو سکتا ہے کوئی ایسا جملہ کہہ دے انسلٹنگ کہ عباس برداشت نہ کر سکے تو بزرگوں کو بھیجا گیا چنانچہ دونوں گئے وہاں عباس نے بات کی اور پھر ایک رات کی مہلت مل گئی. یہ شب عاشور آپ سنیں گے. جب واپس آ رہے ہیں بات ختم ہو گئی عباس کا مشن پورا ہو گیا لیکن جب واپس آ رہے ہیں تو یہ دونوں بوڑھے ایک پرانی بات چھیڑ دی. حبیب ابن مظاہر نے کہا کہ اے بریر وہ رات یاد ہے جب عباس کی ماں ام البنین شادی ہونے کے بعد مولا کے گھر میں تشریف لائی تھی شہر مدینہ محلہ بنی ہاشم. بریر نے کہا اے حبیب وہ رات بھی کبھی بھولی جا سکتی ہے مولا کی شادی ہے. چنانچہ جب علی اور فاطمہ کی شادی ہوئی تھی یہ دونوں بوڑھے اس وقت تو پیدا بھی نہیں ہوئے تھے لیکن ام البنین کی شادی میں تو یہ لوگ اٹینڈ کی تھی شادی. کہا ابھی وہ یاد ہے تو کہا یہ یاد ہے کہ اس رات کو مولا کتنے خوش تھے. یہ جملہ سمجھنے کے لیے اتنا اور جملہ سمجھ لیجیے کہ شہزادی کے علاوہ مولا نے 9 شادیاں اور بھی کی تھی مگر جتنا خوش اس شادی میں تھے کہا یہ ان کو انہوں نے ہر شادی اٹینڈ کی سوائے پہلی شادی کے ہر شادی کہا اتنا خوش کسی شادی میں نہیں تھے. بریر نے کہا اور یاد ہے کہ مولا کیا کہہ رہے تھے اس شادی کے موقع پر. حبیب نے کہا کہ ہاں یاد ہے بار بار ایک جملہ کہتے تھے کہ یہ شادی تو میں نے کربلا کے لیے کی یہ شادی تو میں نے اپنے حسین کے مددگار کے لیے کی. اب یہ بوڑھے بہت پرانی بات یاد کر رہے ہیں یا دو بوڑھے آدمی بیٹھتے ہیں پرانی بات آ جاتی ہے لیکن عباس سمجھ گئے عباس عباس ہیں. ایک بار گھوڑے پہ انگڑائی لی. عباس علمدار کے بارے میں یہ ہے کہ ان کی ہائٹ اتنی زیادہ تھی کہ گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو پاؤں زمین تک پہنچتے تھے رکاب کی ضرورت نہیں ہے لیکن وہ گھوڑے کے اندر ایک ضروری ایکسیسریز میں آئے تو عباس نے انگڑائی لی گھوڑے کی رکابیں ٹوٹنے لگی اور کہا کہ اتشجعن یا اماں چچا حبیب آپ مجھے جوش دلا رہے ہیں ارے آپ آقا سے حکم لے کے آئیے کل شام تک دار العمارہ پر حسین کا علم لہرا رہا ہو. تب عباس کی شجاعت و بہادری تو خود اپنی جگہ پہ ایک پوری مجلس چاہتی ہے عباس کی بہادری. لیکن میں نے یہ جملہ اس لیے پڑھا
کہ بچپنے سے لے کے شہادت کی رات تک عباس یہ سنتے آئے ہیں تم کربلا کے لیے تم کربلا کے لیے تم کربلا کے لیے. آج اب کربلا میں حسین کو ضرورت پڑی. بوڑھے بوڑھوں کو تلوار چلانے کی اجازت مل گئی. جن کے ہاتھوں میں راشا ہے جن سے تلوار سمل نہیں رہی ان کو بھی اجازت مل گئی. اور اگر اجازت نہیں ملی تو عباس کو نہیں ملی. حبیب نے تلوار چلائی کہ نہیں؟ مسلم ابن اوسجا نے تلوار چلائی نہیں؟ بوڑھے بوڑھے صحابیوں کو اجازت مل گئی عباس کو اجازت نہیں ملی. اور عباس بھی کون؟ عجیب پرسنالیٹی کا نام عباس. آج کی مجلس میں وہ جملہ بار بار آیا جو آپ ہر ایک جانتا عباس باب الحوائج عباس باب المراد. لیکن خالی ہمارے اور آپ کے لیے نہیں عباس اہل بیت کے لیے بھی باب المراد و باب الحوائج ہیں. اہل بیت ساری کائنات کے مشکل کشا ہیں عباس اہل بیت کے مشکل کشا. چنانچہ کربلا کے میدان میں دیکھیں پوری ورلڈ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیجئے آج تک آپ کو ایسا کوئی جرنیل نہیں ملا ہوگا یا کمانڈر ان چیف جس نے 72 کی چھوٹی سی فوج کو اس میں کتنے ہی بوڑھے کتنے ہی بچے 30,000 کی آرمی سے اس طرح لڑایا کہ صبح سے شام تک جنگ پھیل گئی. یہ تو ہاف این آور کی جنگ ہوتی ہے 30,000 اور سامنے 72 جس میں آدھے جنگ کے قابل بھی نہیں ہیں. یہ عباس علی کا بیٹا یہ عباس کی جنگی صلاحیت ہے اور عباس اہل بیت کا کس طرح سے سہارا. عباس کی ماں کو یقین نہیں آتا میرا عباس مارا گیا. جب سنتی ہے کہ زینب کی چادر چھن گئی تب یقین کرتی ہے. ماں کے دل کا سہارا عباس ہے. میرے عباس کے ہوتے ہوئے کوئی چادر زینب پہ ہاتھ نہیں ڈال سکتا. عباس کون ہے؟ عباس بچوں کا سہارا. دیکھیں یہ بچے جو کربلا میں آلاتش کہہ رہے تھے پیاس پیاس یہ 7 محرم سے 10 تک کہتے رہے پیاسے. یہ 10 محرم کے بعد بھی پیاسے گئے. یہ کوفے میں بھی پیاسے ہیں یہ شام میں بھی پیاسے. زینب کبرا نے بیٹھ کے نمازیں کیوں پڑھی ہیں؟ پانی آ جاتا ہے وہ اتنا کم ہے کہ کسی کی پیاس نہیں بجھتی ہے. یہ سب پیاسے ہیں. سکینہ نے بازار کوفہ میں ام حبیبہ سے پانی کیوں مانگا؟ یہ سارے بچے پیاسے ہیں. لیکن بتائیے جب تک کربلا میں ہیں تو علتش کہہ رہے ہیں. کربلا کے بعد اس طرح سے کہنا بچوں نے بند کر دیا. تو کیوں؟ پانی مل گیا؟ پانی تو نہیں ملا. پھر کیوں بند کر دیا علتش کہنا؟ اس لیے کہ جیسے ہی فرات کے کنارے علم عباس گرا بچوں نے کہا پانی لانے والا کوئی نہ رہا آپ کس سے فریاد کرے. پانی ملنے کی وجہ سے بچے خاموش نہیں ہوئے. وہ علم ٹھنڈا ہونے کی وجہ سے بچے خاموش ہوئے. جس علم کو ابھی آپ اٹھائیں گے زیارت کریں گے بوسہ دیں گے بچے. اب میں بڑی مشکل منزل پہ ہوں لیکن واقعہ ہے تاریخ کا. بچوں کا سہارا عباس. ماں کی ڈھارس عباس. حسین امام امام وقت. عربی کے ایک شاعر نے واقعہ بہت شارٹ کر رہا ہوں آقا عباس کا ایک مرثیہ کہا. مرثیہ کہنے کے بعد پبلک کو نہیں سنایا دوبارہ ری چیک کیا. پہلا ہی شعر ایسا تھا اس نے کہا یہ غلط ہے مرثیہ. الیوم استجار بہ الہدا. عاشور کے دن حسین عباس کی پناہ میں تھے. کہ یہ تو آقا حسین کی توہین اور انسلٹ ہے وہ امام ہے غلط میں نے مرثیہ کہا. مرثیہ کہنے کے بعد جو فرسٹ شب جمعہ آئی خواب میں دیکھا میں کربلا میں آقا حسین کے روضے کے سامنے کھڑا ہوں. اللہ آپ کو لے بھی گیا اور بار بار لے جائے یہ آقا حسین کا روضہ. دوڑ کے روضے میں گیا زیارت کرنا. اندر زری کے پاس پہنچا حیران ہو گیا وہاں کوئی نہیں پورا کمرہ خالی ہے. زری روم یا آقا کی زری. ہاں وہ جو کام کرنے والے خدام ہیں ان کے علاوہ کوئی نہیں. آج شب جمعہ تو انبیاء
ائمہ، اولیاء، ملائکہ سب حسین کی زیارت کو آتے ہیں، یہ حسین کا روضہ خالی ہے؟ خدام میں سے کسی سے پوچھا یہ خالی کیوں ہے؟ کہا یہ تھوڑی دیر کے لیے خالی. بھئی تھوڑی دیر کے لیے بھی کیوں خالی؟ کہا اس لیے کہ حسین خود اپنے روضے میں نہیں ہے تو زیارت کرنے والے بھی نہیں. حسین نہیں ہے اپنے روضے میں، حسین کہاں؟ کہا حسین اپنے چھوٹے بھائی کی زیارت کو گئے. میرا آقا حسین بھی کربلا میں بہت زخمی ہوا تھا، لیکن عباس حسین سے بھی زیادہ زخمی تھے. اب یہ دوڑ کے چلا اور آقا عباس کے روضے میں داخل، وہاں وہاں پہ اس کو بہت مجمع نظر آئے. لیکن وہی جو ایک معجزہ کہ زیارت کی جگہ ہر ایک کو مل جاتی ہے، یہ عباس کی زری میں سرانے پہنچا، دیکھا حسین کھڑے عباس کی زیارت پڑھ رہے ہیں. اللہ آپ کو لے گیا ہے نا، آپ نے بھی یہ زیارت پڑھی. السلام علیک ایھا العبد الصالح المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المومنین ونعم الاخ المجاہد المواسی. کہا یہ زیارت، دیکھا زیارت پڑھ رہے. زیارت ختم کرتے آقا حسین نے ایک بار عباس کی زری کو پکڑ کے کہا، الیوم استجار به الہدا. عباس عاشور کے دن حسین تیری پناہ میں تھا. وہی شعر پڑھا اور اس سے کہا کہ اے شاعر تو نے میرے بھائی کا مرثیہ کیوں بند کر دیا؟ کہا آقا اس میں آپ کی انسلٹ ہے. کہا انسلٹ نہیں ہے، تو نے فیکٹ بتایا. جب تک کربلا میں عباس زندہ تھا حسین کے دل کو بھی سہارا تھا. یہی وجہ ہے کربلا کے کسی شہید کی شہادت پر آقا نے وہ جملہ نہیں کہا جو عباس کے لیے کہا. عباس کی آخری آواز سنی، آقا نے کمر پکڑ کے کہا، الان انکسر ظہری. عباس تم نہیں مرے، حسین کی کمر ٹوٹ گئی. مگر ایک بات درمیان میں رہ گئی، اسے بھی پورا کرو. بچوں کو سہارا عباس، ماں کے دل کا سہارا عباس، حسین عباس کی بنا میں. میرے مرحوم استاد خطیب آل محمد یہ روایت پڑھتے تھے. شب عاشور اختتام کو پہنچ رہی، عباس اپنے خیمے میں کل کے جہاد کی تیاری کر رہے ہیں. ایک بار عباس نے دیکھا میری شہزادی زینب کبرا میرے خیمے میں آئی. گھبرا کے عباس کھڑے ہو گئے، ہاتھ جوڑے کہا، شہزادی، شہزادیاں غلاموں کے پاس نہیں آتی ہیں، غلاموں کو بلایا جاتا، مجھے بلا لیا ہوتا. عباس نے وہ کہا جو عباس کا عقیدہ، زینب نے وہ کہا جو زینب کا نظریہ ہے. کہا عباس تم میرے چھوٹے بھائی ہو، بہن بھائی کے گھر میں آ رہی ہے اور صرف اس لیے آئی ہوں کہ عاشور کی رات ختم ہو رہی، فجر قریب ہے. یہ ساری بیویاں سب مل کے میرے پاس آئیں اور آنے کے بعد کہا کہ اے مشکل کشا علی کی بیٹی، ہمیں کل کے جہاد میں اور کوئی فکر نہیں، صرف ایک خیال آتا، ایک پریشانی، بیٹے مارے جائیں، بھائی مارے جائیں، خاندان اجڑ جائے، کسی بیوی کو رائے خدا میں ہر قربان، بس ہمیں فکر و پریشانی ہے تو یہی کہ ہماری چادریں بچی رہیں گی کہ نہیں. زینب نے کہا بس، میں نے انہیں کوئی جواب نہیں دیا، میں نے ان کو روک دیا، وہ میرا انتظار کر رہی ہیں. میرا جواب تیرے جواب پر ہے، بتا میں ان کو کیا جواب دوں. عباس نے ہاتھ جوڑے کا، شہزادی جب تک آپ کا غلام زندہ ہے کسی بیوی کی چادر کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. عباس نے کہا جب تک عباس زندہ، اور اتنا یقین ہے زینب کو عباس پر کہ کائنات میں تو کوئی میرے عباس کو مار ہی نہیں سکتا، اس لیے پلٹ کے گئیں اور آواز دی، بیویوں علی کی بیٹی تم سے وعدہ کرتی ہے کل تمہاری چادریں سلامت رہیں گی، کل تمہارے پردے سلامت رہیں گے. شب عاشور تو زینب نے وعدہ کیا، لیکن عاشور کی سہ پہر آئی اور زینب نے اپنا وعدہ واپس بھی لے لیا. کب؟ جب وہ وقت آیا، جب وہ وقت آیا. عجب، صبح سے عباس بار بار آقا کے پاس جاتے تھے، مولا پہلے مجھے میدان میں جانے دیجئے، پہلا جہاد میں کروں گا. حسین روک دیتے ہیں. پھر وہ وقت آیا کہ جوانان بنی ہاشم جانے لگے، مولا یہ میرے گود کے پالے ہوئے، مولا یہ میرے شاگرد ہیں، انہیں تلوار چلانا میں نے سکھائی ہے، ان کے لاشے نہیں اٹھائے جاتے، پہلے مجھے میدان میں جانے دیں. اور حسین کہتے ہیں عباس تمہیں کیسے جانے دیں، تم میرے لشکر کے علمدار ہو.
एक एक बहन का बेटा, भाई का बेटा, एक भांजा, भतीजा, अब्बास, अब्बास के सामने ये पैदा हुए, गोद में पले हुए, अब्बास से बर्दाश्त नहीं होता। हुसैन कहते हैं तुम मेरे लश्कर के अलमदार। आखिर वो वक्त आया कि अब्बास गए, आका आप तो जाने दीजिए। हुसैन ने कहा अब्बास तुम मेरे लश्कर के अलमदार हो। तड़प के अब्बास ने कहा लेकिन मौला वो लश्कर अब रहा कहाँ, जिसका मैं अलमदार था वो लश्कर अब रहा कहाँ, मेरे सारे सिपाही कौसर के किनारे मेरा इंतजार कर रहे हैं। हुसैन ने कहा नहीं अब्बास, तुम मेरे बाबा की निशानी तुम्हें नहीं भेज सकता। अब्बास मायूसी के आलम में खेमे में आए, क्योंकि अब्बास आका हुसैन से कोई आर्गुमेंट नहीं। सकीना ने आके चचा का दामन पकड़ लिया, चचा अभी ये बच्चे मेरे पास आए थे और आने के बाद कह रहे थे तुम मुश्किल कुशा की पोती हो, गर्मी बहुत ज्यादा, हमारा कलेजा फुनक रहा, कहीं से पानी का इंतजाम कर सकती हो। मैंने बच्चों से कहा पानी आ रहा, और चचा ये तेरे भरोसे पर कहा, क्या तू अपनी सकीना के लिए पानी नहीं लाएगा? अब्बास मुराद पूरी हो गई, हाजत पूरी हो गई। एक बार कहा कि सकीना बीबी तेरा चचा पानी लाने को तैयार है मगर तेरा बाबा इजाजत नहीं दे रहा। सकीना ने कहा चचा इतनी सी बात, बाबा ने आज तक मेरी बात कोई मना नहीं किया, आप चले मैं आपके साथ चलती हूँ और इजाजत दिलवाती हूँ। अब्बास ने झुक के सकीना को गोद में उठाया, हुसैन के खेमे में गए। हुसैन इमामे वक्त है ना, ये मंजर देखा समझ गए, कहा अब्बास मैं समझ गया सकीना को क्यों लेके आ रहे हो, मैं समझ गया अब सकीना आ गई है, मैं नहीं रोकता हूँ, लेकिन सकीना बेटी अभी चचा की सिफारिश कर रही है, बाद में यह चचा बहुत याद आएगा, जब रुखसार पे तमाचे लगेंगे, जब उमरे साथ के कोड़े पड़ेंगे, यही चचा जिसकी सिफारिश कर रही है। खैर अब्बास चले, अब्बास चले, अलम लेके चले, नैजा लेके चले, पूरे लश्कर को चीरते हुए फरात तक गए और वापस आए। अब यहाँ बच्चे, सकीना ने आवाज दी बच्चों पानी के कूजे लेके आ जाओ, खेमे के बाहर खड़े हो जाओ, मेरे चचा ने वादा किया है, चचा आज तक हर वादा पूरा किया। अब बच्चों को अब्बास नजर नहीं आ रहा, सिर्फ अलम नजर आ रहा, अलम अलम। फरात तक गया, बच्चों ने देखा, फिर देखा कि अलम वापस हुआ। सकीना ने खुशी से कहा बच्चों मेरा चचा आ रहा, मगर आते आते एक बार अलम दाईं तरफ ऐसा झुका जैसे गिरने वाला। अब्बास का सीधा हाथ कलम हुआ, बच्चे घबरा गए, मगर अलम संभल गए और आगे बढ़ रहा है। अलम नजर आ रहा, अब्बास नजर नहीं आ रहा, आप भी अलम की जियारत करने वाले हैं। अलम और आगे बढ़ा, सकीना ने कहा बच्चों तैयार हो जाओ। एक बार अलम उल्टी हाथ की तरफ झुका, ऐसा लगा गिरने वाला, फिर अलम संभल गया। अब्बास ने कटे हाथों से अलम को संभाला और एक मरतबा अब्बास के सर पे गुर्द लगा, अब्बास जमीन करबला पे गिरे। बच्चों को ये नजर ना आया, बस ये देखा कि आलम गिर रहा है, आलम गिर रहा है, आलम गिर रहा है, ये मंजर देखना था। सकीना ने हाथ से कूजा फेंक दिया, जमीन पे गिर पड़ी। चचा मुझे पानी नहीं चाहिए, तू आ जा, चचा तू आ जा। आखिरी जुमले, बहुत लंबी मजलिस हो गई। और उधर हुसैन अब्बास के सरहाने गए, अब्बास का लाशा इस हालत में न था कि उठाया जाता। हुसैन जमीन करबला पे बैठे, अब्बास का सर गोद में लिया। अब्बास को यह आखिरी वसीयत है, कहा मौला सिर्फ एक ख्वाहिश, जब पैदा हुआ तो पहली जियारत आपके चेहरे की कीजिए, अब दुनिया से जा रहा हूं, एक आंख में तीर लग चुका है, दूसरी आंख पर खून जमा है, आका मेरे हाथ नहीं है, हाथ कट गए वरना खून खुद से साफ कर लेता, आका बस अपनी अबा से ये खून पहुंच दीजिए। हुसैन ने अपनी अबा से अब्बास की आंख से खून साफ किया, अब्बास ने आंखें खोली, आखिरी जियारत हुसैन की और हुसैन ने गिरे हुए आलम को संभाला, लेके खेमा गाह में आए, आवाज दी जैनब मेरे अब्बास का आलम आ गया, आलम संभालो और अब मुझे खुदा हाफिज कहो, अब मैं जा रहा हूँ। जैनब ने कहा भैया एक लम्हे रुक जा, मैं अभी आती हूँ। आलम लेकर सहने खेमा में पहुंची, आवाज दी है कुलसुम, अय रुकैया, अय रबाब, अय लैला, जरा यहाँ तो आना।
सारी बीवी आ गई। शहजादी क्या बात है, कहा कल मैंने वादा किया था ना तुम्हारी चादरें सलामत रहेंगी। अली की बेटी अपना वादा वापस ले रही है। अरे जिसके भरोसे वादा किया था वो अब्बास मारा गया, आलम आ गया, आलमदार ना आया, आलम आ गया, आलमदार ना आया। अब्बास कत्ल हो गए, मैं शर हुआ बपा। अब्बास कत्ल हो गए, मैं शर हुआ बपा। बेकस हुसैन हो गए, भाई हुआ जुदा। अब खत्म है लड़ाई, अलमदार चल बसा। अब खत्म है लड़ाई, अलमदार चल बसा। दौड़े हुसैन कहते हुए हा ये क्या हुआ। अब्बास कत्ल हो गए, मैं शर हुआ बपा। पहुंचे जो गिरते पर ते तो देखा ये हाल जार। पहुंचे जो गिरते पर ते तो देखा ये हाल जार। शाने कलम है शेर है, जख्मी पड़ा हुआ। अब्बास कत्ल हो गए, मैं शर हुआ बपा। बोले लिपट के गाजी से कुछ तो करो कलाम। बोले लिपट के गाजी से कुछ तो करो कलाम। क्या हाल हो गया मेरे भाई, ये क्या हुआ। क्या हाल हो गया मेरे भाई, ये क्या हुआ। अब्बास कत्ल हो गए, मैं शर हुआ बपा। क्यों आंख खोल कर हमें तुम देखते नहीं। क्यों आंख खोल कर हमें तुम देखते नहीं। अब्बास बोले तीर है मौला लगा हुआ। अब्बास बोले तीर है मौला लगा हुआ। अब्बास
قتل ہو گئے میں شر ہوا بپا پیاسی سکینہ سے میں بہت شرمسار ہوں پیاسی سکینہ سے میں بہت شرمسار ہوں افسوس ہے کہ وعدہ مجھ سے وفا ہوا افسوس ہے کہ وعدہ مجھ سے وفا ہوا عباس قتل ہو گئے میں شر ہوا بپا یہ کہہ رہے تھے آئی جو دو چار ہچکیا یہ کہہ رہے تھے آئی جو دو چار ہچکیا دیکھا حسین نے کہ ہے من کا دلا ہوا دیکھا حسین نے کہ ہے من کا دلا ہوا عباس قتل ہو گئے میں شر ہوا بپا لائے حسین مش کو علم کھے مگاہ میں لائے حسین مش کو علم کھے مگاہ میں چلائی بی بیا کہ علمدار کیا ہوا چلائی بی بیا کہ علمدار کیا ہوا عباس قتل ہو گئے میں شر ہوا بپا عباس قتل ہو گئے میں شر ہوا بپا بے قص حسین ہو گئے بھائی ہوا جدا خیمے میں گل ہے بپا لو وہ علم آتا ہے رن سے علم دار کا لو وہ علم آتا ہے مشق سکینہ کی بھی دیکھو وہ ہے بند رہی خون میں ڈوبا ہوا لو وہ علم آتا ہے بھائی کے اب صدمے سے
شاہ نہیں جینے کے، موت کا ہے سامنا، لو وہ علم آتا ہے، ہو چکے بے کس امام، جنگ ہوئی ہے اکتتام، بھائی بھی کام آ چکے، لو وہ علم آتا ہے، مشق سکینہ کی بھی دیکھو وہ ہے بند رہی، خون میں ڈوبا ہوا، لو وہ علم آتا ہے، خیمے میں گل ہے بپا، لو وہ علم آتا ہے، رن سے علم دار کا، لو وہ علم آتا ہے، زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے، زینب لپٹ کے روئی عباس علم سے، لپٹی ہوئی علم سے، کہتی تھی بنت زہرا اس وقت بے کسی میں، اس وقت بے کسی میں، عباس بچھڑے ہم سے، زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے، زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے، بچی نے ماں سے پوچھا کیوں اتنا رو رہی ہو، امو نہیں ملیں گے، امو نہیں ملیں گے، کیا پھر نہ آ کے ہم سے، زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے، زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے، بابا چچا کہاں ہے، لائے ہو کیوں علم کو، یہ پوچھتی تھی بچی، یہ پوچھتی تھی بچی، لپٹی شہ زمن سے، زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے، زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے، یا حسین یا حسین یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس علمدار نہیں، چادر سر پہ نہیں،
साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, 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 साथ अलमदार नहीं, देश बेगाना यहाँ कोई मददगार नहीं, देश बेगाना यहाँ कोई मददगार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, शामी ओ शर्म करो दूर हाथों पर्दा करो, शामी ओ शर्म करो दूर हाथों पर्दा करो, जरा सानी है करी आई है बाजार नहीं, सारा सानी है करी आई है बाजार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, देश बेगाना यहाँ कोई मददगार नहीं, देश बेगाना यहाँ कोई मददगार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, शामी जाने के लिए काफिला तैयार है जो, शामी जाने के लिए काफिला तैयार है जो, उम्मे गिरात की भी याही है खरी, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, ऐसी मर्ज़ुल में न कर रोके तो फिजाने का, ऐसी मर्ज़ुल में न कर रोके तो फिजाने का, ताजियाने के काबिल आबिद बीमार नहीं, ताजियाने के काबिल आबिद बीमार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, तीसरा दिन है तेरा साथ है ज़ैनब खड़ी, तीसरा दिन है तेरे साथ है ज़ैनब खड़ी, है अभी देर सजा शाम का दरबार नहीं, है अभी देर सजा शाम का दरबार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, चादरे सर पे नहीं, साथ अलमदार नहीं, देश बेगाना यहाँ
کوئی مددگار نہیں جیس بیگانا یا کوئی مددگار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں اے مسلمانو مجھے چادر دائے دے دو اے مسلمانو مجھے چادر دائے دے دو مانگتا اس کے سوا کچھ بھی یہ بیمار نہیں مانگتا اس کے سوا کچھ بھی یہ بیمار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں شامیو شرم کرو دور ہاتھوں پردہ کرو شامیو شرم کرو دور ہاتھوں پردہ کرو زارا ثانی ہے کری آئی ہے بازار نہیں زارا ثانی ہے کری آئی ہے بازار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں دیس بیگانا یہاں کوئی مددگار نہیں دیس بیگانا یہاں کوئی مددگار نہیں چادر سر پہ نہیں ساتھ علمدار نہیں سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا پھر نہ چپ کر پائی زینب تھام کے اپنی رضا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا پھر نہ چپ کر پائی زینب تھام کے اپنی رضا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی یہ کہا شبیر نے بھائی میرے اٹھ ذرا ہے یہ خواہش مجھ کو ایک بار بھائی کہہ دے تو ذرا
आए बचपन से तू कहता आया है आका मेरा गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के दम है गाजी सो गया आंख खोली गाजी ने जब खून जारी तब बिखा लेके अपने हाथों को आका ने पोछा खून था आंसू जारी देखा आका को कहा भाई मेरा गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया रो के कहती थी ये शायद मेरे अम्मू हो कहां पानी ना मांगूंगी मैं अब लौट आओ तुम यहां शिमर मारेगा तमाचे अब चिनेगी बालिया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया आखिरी सांसे चली थी बावफा पास की ये कहा कहे एक इल्तिजा बस ये मेरी ना मुझे खेमों में लाना पानी ना मैं ला सका गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया फिर ना चुप कर पाई जैनब थाम के अपनी रिदा गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया नंगे सर देखो मैं गाजी चल पड़ी हूँ शाम को मारते हैं ताजियाने वक्त के इमाम को मार खाती है सकीना कातिलों से बेखता गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया शाम जाते रन से गुजरी हाथ में पहने रसन देखा जब बीते अली ने अपना भाई बेकफन कुछ न कह पाई थी जैनब बस कहा है अलविदा गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो गया गोद में शबीर के जिस दम है गाजी सो कासिमो अकबर मेरे सब कट गए मैदान में खाके करबल डाल कर ज़ैनब सरे उरियान में करके मुँह दरिया किनारे देती गाजी को सदा गोद में शबीर
دم ہے غازی سو گیا جوج میں شبیر کے دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا پھر نہ چپ کر پائی زینب سام کے اپنی رضا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس ننگے سر دیکھو میں غازی چل پڑی ہوں شام کو مارتے ہیں تازیانے وقت کے امام کو مار کھاتی ہے سکینہ قاتلوں سے بے خطا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا پھر نہ چپ کر پائی زینب تھام کے اپنی رضا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی گود میں شبیر کے جس دم ہے غازی سو گیا کا سر پیٹ کے بولے حرم ہاں سر پیٹ کے بولے حرم آیا ہاں سر پیٹ کے بولے حرم آیا سر پیٹ کے بولے حرم آیا علم عباس کا سر پیٹ کے بولے حرم آیا علم عباس کا سر پیٹ کے بولے حرم آیا سر پیٹ کے بولے حرم آیا علم عباس کا سر پیٹ کے بولے حرم آیا علم عباس کا سر پیٹ کے بولے حرم آیا علم کا سر پیٹ کے بولے حرم آیا علم عباس کا ہاں پر جا نظر جب آ گیا ہنس کر سکینہ نے کہا بے آب تھے بے تاب ہم آیا علم ہاں پر جا نظر جب آ گیا ہنس کر سکینہ نے مہا بے آب تھے بے تاب ہم آیا پک اٹ اپ
مشکی زب تیشا کا چوبے علم سے ہے بندہ کس شان سے اہل غم آیا سکا سر پیٹ کے بولے حرم آیا علم عباس مشکی زب تیشہ کا چوبے علم سے ہے بندہ کس شان سے اہل غم آیا علم علم عباس کا سر پی یا علم عباس کا ہمارا گیا تیرا چچا جا اپنی کی تجھ پر فدا دینے کو درد و رنج جو غم آیا آیا علم عباس کا سر پیٹ کے بولے حرم آیا حسین علم عباس کا سر پیٹ کہاں پر جا نظر جب آ گیا ہنس کر سکینہ نے کہا بے آب تھے بے تاب ہم آیا عباس کا سر پیٹ کے ہارا علم عباس کا سر پیٹ علم عباس مشکی زب تیشہ کا چوبے علم سے ہے بندہ کس شان سے اہل غم آیا علم عباس کا علم عباس کا سر پیٹ کے علم عباس ہمارا گیا تیرا چچا جا اپنی کی تجھ پر فدا دینے کو درد و رنج جو غم آیا لے حرم آیا علم عباس ہمارا گیا تیرا چچا جا اپنی کی تجھ پر فدا دینے کو درد و رنج جو غم آیا علم عباس کا سر پانی کے لیے تیری عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے پانی کے لیے تیری نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے پانی کے لیے تیری عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے
یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے پانی کے لیے تیری عباس نہیں آئے بابا کی کمر ٹوٹی کیا وجہ یہ نہ سمجھی دیکھا کہ علم آیا عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے پانی کے لیے تیری نہیں آئے دیکھا کہ علم آیا امید تھی یہ دل میں پلواؤں گی ان سب کو عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے پانی کے لیے تیری نہیں آئے پانے کے پلانے کا تم نے کیا تھا وعدہ جو ہو نہ سکا تم سے عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے پانی کے لیے بس نہیں آئے بابا کی کمر ٹوٹی کیا وجہ یہ نہ سمجھی دیکھا کہ علم آیا عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے پانی کے لیے نہیں آئے دیکھا کہ علم آیا امید تھی یہ دل میں پلواؤں گی ان سب کو عباس نہیں آئے یہ کہتی تھی سکینہ عباس نہیں آئے پانی کے لیے سکائے شہیدانم من آب نمی خواہا مبا سے امو جانم من آب نمی خواہا مبا سے امو جانم من آب نمی خواہا سکائے شہیدانم نمی خواہم ابا سے امو جانم من آب نمی خواہم سکائے شہیدانم من آب نمی خواہم ابا سے امو جانم نمی خام ابا سے علم دارم سکائے یتیمانم بے منیس و بے یارم من آب نمی خام ابا سے امو جانم اب نمی کھا میں امے جوالے من اے روحے روالے من بردے تو بہالے من من آب نمی کھا مبا سے امو جانم من نمی کھام ابا سے امو جانم من آب نمی کھام سکائے شہیدانم من آب نمی کھام ابا سے امو جانم ابا سے امو جانم سکائے شہیدانم نمی کھام ابا سے علم دارم سکائے یتیمانم بے منیس و بے یارم من آب نمی کھام ابا سے امو جانم من آب نمی کھام سکائے شہیدانم ہو گئی برباد زینب کربو بلا میں کہتی تھی زینب ہائے حسین کہتی تھی زینب ہائے حسین ہو گئی برباد زینب کربو بلا میں لٹ گیا سب گا قتل حسینہ ہو گئی برباد زینب کربو بلا میں کہتی تھی زینب بلا میں تیروں میں اصغار نیزے پہ اکبار فاطمہ کی لٹی کمائی
کربو بلا میں کہتی تھی زینا ہو گئی برباد زینا کربو بلا میں سینے پہ نیزا اکبر کو لگا تھا روتی تھی ماں اس کی جوانی کربو بلا میں کہتی تھی زینا کربلا میں دیکھی یہ ستام بابا یا علی کیسی مصیبت میں ہے زینب کربلا میں کہتی تھی زینب ہو گئی برباد زینب بلا میں تیروں میں اسغار نیزے پہ اکبر فاطمہ کی لٹی کمائی کربو بلا میں کہتی تھی زینب ہو گئی برباد بلا میں دیکھی یہ ستام بابا یا علی کیسی مصیبت میں ہے زینب کربو بلا میں کہتی تھی زینب ہو گئی برباد زینب بلا میں لٹ گیا سب گھر قتلہ حسینہ ہو گئی برباد ہے زینب کربو بلا میں کہتی تھی زینب ہائے حسینہ کہتی تھی زینب ہائے حسینہ ہو گئی برباد ہے زینب علی اکبر لیلا نور چشمہ ہے لیلا ماہ انور لیلا علی اکبر لیلا علی اکبر لیلا اے علی اکبر لیلا نور چشمہ ہے لیلا ماہ انور لیلا علی اکبر لیلا ور لیلا ہے تیری شادی رچاؤں تجھے دلہا بناؤں یہی امید لیلا علی اکبر لیلا ور لیلا ہے میری گود کا پالا لگا ظلم کا بھالا یہی درد ہے لیلا علی اکبر لیلا ور لیلا ہے علی اکبر لیلا نور چشمہ لیلا ماہ انور لیلا علی اکبر ور لیلا ہے تیری شادی رچاؤں تجھے دلہا بناؤں یہی امید لیلا علی اکبر لیلا نور چشمہ انور لیلا ہے علی اکبر لیلا نور چشمہ لیلا ماہ انور لیلا علی اکبر ور لیلا ہے میری گود کا پالا لگا ظلم کا بھالا یہی درد ہے لیلا نور چشمہ لیلا ماہ انور لیلا
علی اکبر لیلا نور چشمہ لیلا ماہ انوار لیلا. عباس تجھے اہل وفا یاد کریں گے, عباس تجھے اہل وفا یاد کریں گے, عباس تجھے یاد کریں گے, عباس کریں گے. غازی کو جگر بند ید اللہ کو مارا, عباس کو بھی قتل کیا شاہ کو مارا, عباس تجھے کریں گے. کہہ دو کے بجے نوبت لشکر میں خوشی کی, بس ختم ہوئی جنگ حسین ابن علی کی, عباس تجھے عباس کریں گے. اے جان دل حیدر قرار السلام, اے لشکر حسین کے سردار السلام, عباس تجھے کریں گے. حل کیجئے مشکل میری اب دیر ستم ہے, عباس علی تم کو سکینہ کی قسم ہے, عباس تجھے اہل وفا یاد کریں گے, عباس کریں گے, عباس تجھے اہل وفا دیں گے. غازی کو جگر بندے ید اللہ کو مارا, عباس کو بھی قتل کیا شاہ کو مارا, عباس تجھے کریں گے. عباس تجھے اہل وفا یاد کریں گے, عباس تجھے کریں گے. اے جانِ دلِ حیدر قرار السلام, اے لشکر حسین کے سردار السلام, عباس تجھے اہل وفا یاد کریں گے, عباس تجھے اہل وفا یاد کریں گے, عباس تجھے اہل وفا. چودہ سو برس سے ہے دنیا میں قیام, کی ہے شان حسین کا ماتم, اسلام کی ہے شان حسین کا ماتم, چودہ سو برس سے اسلام کی ہے شان حسین کا ماتم, چودہ سو برس سے ہے دنیا میں قیام, اسلام کی ہے شان حسین, اسلام کی ہے شان حسین, چودہ سو برس سے اسلام سے حسین, حسین سے اسلام, چودہ سو برس سے ہے دنیا میں قیام, اسلام کی ہے شان حسین کا ماتم, اسلام کی ہے شان حسین کا ماتم, چودہ سو برس سے چودہ سو برس سے اسلام کی کھیتی کو آباد کیا شہ نے, چودہ سو برس سے ہے دنیا میں قیام, اسلام کی ہے شان حسین کا ماتم, اسلام کی ہے شان حسین کا ماتم, اسلام سے حسین, حسین سے اسلام, چودہ سو برس سے ہے دنیا میں قیام, اسلام میں قیام, اسلام سے حسین, حسین سے اسلام, چودہ سو برس سے ہے دنیا میں قیام, اسلام کی ہے شان حسین کا ماتم, اسلام کی ہے شان حسین کا ماتم, چودہ سو برس سے, چودہ
زخمی ہے اور پیاسا ہے راج دلارا زہرا کا زخمی ہے اور پیاسا ہے راج دلارا زہرا کا زخمی ہے اور پیاسا راہ خدا میں جلدی کی آگے جانے والوں نے صبح کے ساتھ ہی چھوٹ گئے شام ہوئی اب تنہائی رات دلہارا سے زخمی ہے اور پیاسا ہے آسا ہے اکبر و قاسم کوئی نہیں آس بندھے تو کسے بندھے دریا چھیننے والا بھی دریا چھین کے سوتا ہے راج دلہارا زہرا کا زخمی ہے اور پیاسا خون کی نادی ایسی بہی صبح سے لے کر شام تلک چاند نبی کے ڈوب گئے سورج ڈوبنے والا ہے دلہارا زہرا کا زخمی ہے اور پیاسا ہے سا ہے موت یہ تیری کیسی تھی مرنے والے تیرے لیے مجلس بستی بستی ہے ماتم سہرا سہرا ہے راج دلہارا سے زخمی ہے اور پیاسا ہے سا ہے اکبر و قاسم کوئی نہیں آس بندھے تو کسے بندھے دریا چھیننے والا بھی دریا چھین کے سوتا ہے دلہارا زہرا کا زخمی ہے اور پیاسا ہے زہرا کا زخمی ہے اور سا ہے ہائے خون کی نادی ایسی بہی صبح سے لے کر شام تلک چاند نبی کے ڈوب گئے سورج ڈوبنے والا ہے زہرا کا زخمی سید یا عباس یا ابو الفضل العباس یا سید یا عباس یا ابو الفضل العباس یا سید یا عباس العباس علمدار علمدار یا ابو الفضل العباس یا سید عباس یا سید عباس اللہ تاش اللہ تاش یا ابو الفضل العباس یا سید عباس یا سید عباس یا ابو الفضل عباس یا سید یا عباس یا ابو الفضل العباس یا سید عباس یا سید فضل العباس کر بولا ہم کو بلا یا ابو الفضل العباس یا سیدی حسین شہید کربلا ویلا
لا ازو ولا امامكم واويلا ولا ام شب جناب فاطمه واويلا ولا ابا سلم دارم ششد واويلا ولا اكبر شركه هم ششد واويلا واويلا اكبر نوجوان ششد واويلا ویلا اصغر شرک حرام ششد واویلا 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 ویلا یا غریب واویلا ویلا یا شهید واویلا ویلا یا مظلوم واویلا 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 یا حسین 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 یا السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا أمير المؤمنين السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام عليك يا خديجة الكبرى أم المؤمنين السلام عليك يا حسن المجتبى السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونحيت عن المنكر وأطعت الله
ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، نشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها، ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الحادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والأروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن، بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم، وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصح، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله، بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأهوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة استهلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصح،
الخاسر والأخ الدافع عن أخي المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل والحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم يا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولى وابن مولى. السلام عليك يا غريب الغرباء وبعيد المدى. السلطان أبا الحسن مولانا علي بن موسى الرضا، كن شفيئنا وشفيء والدينا في يوم الجزاء. السلام عليك وعلى أختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا حجة الله يا ابن الحسن يا صاحب الأسر والزمان سيدي الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا كعبة الإيمان. السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتئه فيها طويلا. الفاتحة مع الصلوات.